أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله آل الله واللعنة الدائمة على أعدائهم وأعداء الله من يوم عداوتهم إلى يوم لقاء الله أما بعد فقال أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه الصلاة والسلام كان في الأرض أمانان عن عذاب الله وقد رفع أحدهما فدونكم الآخر فتمسكوا به أما الأمان الذي رفع فهو رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وأما الأمان الباقي فالاستغفار قال الله تعالى وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون صلوات پڑھیے محمد و آل محمد پر. اللهم صل على محمد و آل محمد. خداوند تبارک و تعالی تمام مومنین کو اپنے حفظ و امان میں محفوظ فرمائے. تمام مومنین کی حفظ و سلامتی کے لیے صلوات پڑھیے محمد و آل محمد پر. مجلس ترحیم ہے وفات اسفناک عالم ربانی والد گرامی برادر ارجمند ہمارے عزیز یاسین انصاری جو اس حوزہ و جامعہ کے طالب علم ہیں اور اسی طرح ان کی خواہر گران قدر جو ام الکتاب میں طالبہ ہیں محصلہ ہیں ان کے والد بزرگوار سفر زیارات میں سفر زیارت اربعین سید الشہداء میں مقام لقاء اللہ پر فائز ہوئے ہیں. خداوند تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا گو ہیں اس بزرگوار عالم کو پروردگار سید الشہداء کے ساتھ محشور فرمائے. پروردگار ان کے گناہ صغیرہ کبیرہ کو معاف فرمائے. خداوند تعالی ان کی مغفرت فرمائے اور ان کے سوگوار خاندان کو و بالخصوص اولاد کو پروردگار صبر جمیل عطا فرمائے انشاءاللہ. امیر المومنین علیہ الصلاۃ والسلام کا فرمان گرامی و قول گرامی نہج البلاغہ حکمت نمبر 28 سرنامہ کلام ہے و سخن جس میں حضرت کا ارشاد ہے کان فی الارض امانان من عذاب اللہ زمین کے اندر خدا نے عذاب سے بچنے کے لیے بندگان خدا کے لیے دو امان مقرر فرمائی تھیں. دو امن کے مقام تھے یا دو امن کے ذریعے و وسیلے تھے جنہیں اللہ تعالیٰ نے مخلوق کے لیے اپنے بندوں کے لیے عذاب سے بچنے کے لیے متعین فرمایا تھا. وَقَدْ رُفِعَ أَحَدُهُمَا جن میں سے ایک امان اور ایک وسیلہ امن کا اللہ نے زمین سے اٹھا لیا ہے. فَدُونَكُمُ الْآخَر لیکن دوسرا وسیلہ موجود ہے تمہارے پاس. فَتَمَسَّكُوا بِهِ آپ اس باقی ماندہ وسیلے سے تمسک رکھیں تعلق رکھیں اور اس سے اپنا ربط قائم کریں. امل امان الذی رفع پہلی امان جو خدا نے زمین پر مقرر فرمائی اور پھر اسے حکم اپنی قضا سے اٹھا لیا.
فہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہ امن کا منبع و پناہ گاہ بندگان خدا کی ذات گرامی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں، جنہیں خدا نے اپنی قضا سے و رضا سے اٹھا لیا ہے زمین سے۔ وَأَمَّا الْأَمَانُ الْبَاقِي فَالْاِسْتِغْفَار، اور دوسرا وسیلہ امان و امن عذاب خدا سے بچنے کے لیے لوگوں کے پاس استغفار ہے۔ قال اللہ تعالی، قرآن کریم میں خداوند تبارک و تعالی کا فرمان ہے، وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ، جب تک آپ اے رسول، جب تک آپ ان لوگوں کے اندر ہیں اور یہ آپ کی پناہ میں ہیں اور آپ سے تمسک کیے ہوئے ہیں، خدا انہیں عذاب نہیں کرے گا۔ وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ، اور جب تک یہ لوگ استغفار سے متمسک رہیں گے، استغفار کرتے رہیں گے، خدا انہیں عذاب نہیں کرے گا۔ مرحومین جو اس دنیا سے حکم الہی و قضاء الہی سے رحلت کر جاتے ہیں اور اس عظیم عالم میں منتقل ہو جاتے ہیں، اس ادنا و دنی دنیا سے عالم بالا میں چلے جاتے ہیں، عالم نورانی میں چلے جاتے ہیں، ان کے حقوق میں سے باقی رہ جانے والوں پر ایک حق ہے استغفار کا، کہ مرحومین کے لیے سب سے افضل عمل اموات کے لیے بچ جانے والے تمام مومنین، خواہ مرحوم کے اقربا ہوں، تعلقات رکھنے والے ہوں، دوست احباب ہوں، یا حتیٰ آشنا و حتیٰ نا آشنا لوگ، لیکن مومن ہیں، ایک مومن کے ارتحال و موت کے وقت سب سے افضل و بہتر عمل اس کے حق میں یہ ہے کہ استغفار خدا سے کریں، اس کے لیے مغفرت طلب کریں۔ مغفرت اپنے لیے بھی طلب کریں اور تمام مرحومین کے لیے یکساں طور پر۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ میں روزانہ ہر روز 70 مرتبہ خدا سے استغفار کرتا ہوں، انی لاستغفر اللہ کل یوم 70 مرہ، 70 بار ہر روز خدا کی بارگاہ سے استغفار کرتا ہوں، مغفرت طلب کرتا ہوں۔ 70 عربی زبان میں کثرت کے لیے ہے، جس طرح 100 مرتبہ اردو زبان میں کثرت کے لیے ہے۔ جب یہ بات کہا جائے کہ 100 دفعہ کہا گیا ہے، 100 دفعہ بتایا گیا ہے، 100 دفعہ کیا ہے یہ کام، یعنی کثرت سے کیا ہے، زیادہ کیا ہے، معمول سے بڑھ کر کیا ہے۔ عدد 70 عربی میں معمول سے بڑھ کر کسی کام کو کرنے کے لیے عدد کثرت ہے 70۔ حضور فرماتے ہیں کہ میں خود ہر روز بارگاہ خداوند تبارک و تعالی سے 70 مرتبہ استغفار کرتا ہوں، مغفرت طلب کرتا ہوں۔ قرآن کریم میں لگ بھگ 70 مرتبہ ہی یا 70 مرتبہ کے قریب قریب استغفار و مغفرت کا ذکر آیا ہے کہ خداوند تبارک و تعالی سے مغفرت طلب کرو اپنے لیے اور دوسروں کے لیے۔ البتہ مغفرت کے لیے قرآن کریم نے ایسی شرائط ذکر کی ہیں کہ کس کے لیے مغفرت طلب کر سکتے ہیں، کس کو زیادہ کرنا چاہیے مغفرت طلب، اور کس کے لیے مغفرت نہیں کر سکتے، ممنوع ہے مغفرت طلب کرنا اللہ سے، کافر کے لیے، مشرک کے لیے، منافق کے لیے مغفرت طلب نہیں کر سکتے۔
کافر و مشرق و منافق وہی نہیں ہیں جو تاریخ اسلام میں یا تاریخ کی کتابوں میں لکھے گئے ہیں، یہ کفار تھے، یہ منافقین تھے اور کچھ لوگ مشرق تھے، بلکہ قرآن کریم نے کفر و شرک و نفاق کا معیار ذکر کیا ہے ضابطہ، ہر زمانے میں، ممکن ہے آج کے زمانے میں یا اس سے پہلے زمانے میں یا آنے والے زمانوں میں اگر کوئی مرتکب کفر ہوا ہے یا مرتکب شرک ہوا ہے یا مرتکب نفاق ہے، ان کے لیے ہرگز استغفار نہیں کرنا، مغفرت طلب نہیں کر سکتے خداوند تبارک و تعالیٰ سے، ان کے لیے مغفرت طلب کرنا خود بجائے خود معصیت ہے، گناہ ہے و ذنب ہے، اس مغفرت پر، مغفرت طلب کرنے پر مغفرت طلب کرو، خدا سے عفو و درگزر طلب کرو کہ ہم نے مشرکین کے لیے، منافقین کے لیے یا کفار کے لیے اللہ سے مغفرت کا تقاضا کیا ہے، مغفرت کی درخواست کی ہے۔ کفار جو دین کے بتائے ہوئے حقائق، اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے حقائق کا انکار کرتے ہیں، عمل سے کرتے ہیں، قول سے کرتے ہیں، دل سے کرتے ہیں، ترک کرتے ہیں، کفر ایمان کے مقابلے میں ہو، کفر شرک کے مقابلے، شکر کے مقابلے میں ہو یا کفر اطاعت کے مقابلے میں ہو، کافر کے لیے مغفرت طلب نہیں کر سکتے، مشرق کے لیے مغفرت طلب نہیں کر سکتے، منافق کے لیے مغفرت طلب نہیں کر سکتے، لیکن مومن کے لیے لازم ہے، تاکید ہے، اگرچہ وجوب شاید اس مطلب سے استفادہ نہ ہو یا کسی نے نہ فتویٰ دیا ہو وجوب کا، اپنے لیے مغفرت طلب کرنا واجب ہے، مومن کے لیے طلب کرنا مستحب ہے، لیکن تاکید کے ساتھ، تاکیدی مستحب ہے کہ آپ مغفرت خداوند تبارک و تعالیٰ سے طلب کریں۔ مومن جب اس دنیا سے رخصت ہوتا ہے، اس کو اس وقت زیادہ زاد و توشے کی ضرورت ہوتی ہے اس عالم کے لیے جہاں جا رہا ہے، چونکہ جس عالم کو چھوڑ کر جا رہا ہے دنیا بھر میں اور زندگی بھر میں جو کچھ اس نے بنایا تھا، جو کچھ اس نے اپنایا تھا، جس کے ساتھ دل لگایا تھا، وہ سب کچھ یہیں چھوڑ کے جا رہا ہے، تعلق ختم ہو گیا، دست بردار ہو گیا، ناتا کٹ گیا، بیوی بچے یہیں رہ گئے، مال و اموال چھوٹ گئے، اسے گھرانہ چھوٹ گیا، جو کچھ تھا اس کے پاس متاع دنیا میں سے وہ سب کچھ یہیں رہ گیا، جن سے محبت کرتا تھا وہ یہیں پہ رہ گئے ہیں، زیادہ سے زیادہ، بہت زیادہ اس کا ساتھ دیں تو دہنۂ قبر تک جاتے ہیں، کنارۂ لحد تک جاتے ہیں، اس سے آگے اس کے ہمراہ نہیں جا سکتے۔ جو دنیا میں اس نے حاصل کیا ہے مال و دولت، وہ بھی سب کچھ دوسروں کے اندر تقسیم ہو جاتا ہے، وارث آ جاتے ہیں، یا حق یا ناحق، اور وہ دست خالی ان ساری چیزوں کو ترک کر کے عالم دیگر کی طرف چلا جاتا ہے، عالم برزخ کی طرف جاتا ہے، تاکہ عالم برزخ میں مقررہ و معینہ دورانیہ گزار کے عالم آخرت میں جانے کے قابل ہو جائے، عالم آخرت میں تیار ہو کر جائے، آمادہ ہو کر جائے۔ جب تک دنیا میں تھا خود فعال تھا اور خود اپنی آخرت تعمیر کر رہا تھا، بنا رہا تھا، الدنیا مزرعۃ الآخرہ، دنیا آخرت کی کھیتی ہے، انسان دنیا میں آخرت اگاتا ہے، یعنی اس سے مراد یہ ہے کہ انسان دنیا کی کھیتی میں اپنی اخروی شخصیت بناتا ہے، خود اگاتا ہے، اپنے ہاتھ سے پالتا ہے، پروان چڑھاتا ہے۔ اگر اپنی اخروی شخصیت جو دنیا میں بنائی ہے
نہ ہموار ہے و نہ گوار ہے و نہ مناسب ہے و نہ موزوں ہے اور نہ پسندیدہ ہے، اپنا قصور ہے اس کا. اور اگر مطلوبہ شخصیت بنا لی اخروی، خدا کی محبوب شخصیت بنا لی جن کے بارے میں اللہ کا فرمانا تھا کہ میں پسند کرتا ہوں، خدا پسند کرتا ہے، ان اللہ یحب التوابین و یحب المتطہرین و متحرین و محسنین، خدا پسند کرتا ہے محسنوں کو، خدا پسند کرتا ہے پاکیزہ لوگوں کو، خدا پسند کرتا ہے توابین کو، اور اسی طرح خدا پسند نہیں کرتا مغروروں کو، متکبرین کو، معصیت کاروں کو، منافقوں کو، کفار کو، لاپرواہ لوگوں کو، ہٹ دھرم لوگوں کو خدا پسند نہیں کرتا، جھوٹوں کو پسند نہیں کرتا، ظالمین کو پسند نہیں کرتا، لا یحب، انہیں نہیں چاہتا خدا. اور دونوں شخصیتیں دنیا میں بنتی ہیں، جنہیں خدا پسند کرتا ہے وہ بھی خود بناتے ہیں پسندیدہ شخصیت اس کھیت میں، اور جنہیں خدا پسند نہیں کرتا وہ بھی اپنے ہاتھوں سے اپنی ناپسندیدہ شخصیت بناتے ہیں. کچھ شخصیتیں ہیں لوگوں کو پسند نہیں ہیں، نشئی لوگوں کو پسند نہیں ہیں، نشئی اپنی ایسی شخصیت بنا لیتا ہے، یہیں پر لوگ اسے نفرت شروع کر دیتے ہیں، اس سے بیزاری اور لا تعلقی شروع کر دیتے ہیں، چور ڈکیت، یہیں پر لوگوں کا منفور واقع ہو جاتا ہے، مبغوض واقع ہو جاتا ہے، لوگ اسے پسند نہیں کرتے. لوگ ممکن ہے کسی فاسق و فاجر کو، مجرم کو پسند کر لیں، لیکن کچھ شخصیتوں کو عام لوگ بھی پسند نہیں کرتے، اور جنہیں عام لوگ پسند نہیں کرتے ان کے گناہوں کی وجہ سے، پستی، ذلت و رذالت و حقارت کی وجہ سے انہیں اللہ بھی پسند نہیں کرتا. اور کچھ لوگ ایسے ہیں کہ ممکن ہے لوگ انہیں پسند کرتے ہوں، جیسے جن کو لوگ ووٹ دیتے ہیں وہ پسند کرتے ہیں ان کو، لیکن خدا انہیں پسند نہیں کرتا. اپنے ہاتھ سے انسان اپنی اخروی شخصیت بناتا ہے، اور یہ اخروی شخصیت بنا کر آخرت کی طرف روانہ ہو جاتا ہے، سب کچھ چھوڑ کر، سب چیز سے تعلق کاٹ کے. موت انقطاع کا نام ہے اور انتقال کا نام ہے. پہلے منقطع ہوتا ہے، تعلق و رشتے کاٹتا ہے ہر اس چیز سے جس سے دنیا میں گہری وابستگی اس کی ہو گئی تھی، اور جس سے بہت ہی عمیق و وثیق تعلق مضبوط قائم کر لیا تھا. موت نے سارے تعلقات کاٹ دیے عزیزوں سے، قریبیوں سے. اور یہیں سے ہمیں معلوم ہو جانا چاہیے کہ موت جن چیزوں سے تعلق کاٹ دیتی ہے وہ ہماری ضرورتیں نہیں ہیں. جو ہمارے ساتھ نہ جائے لحد میں اور قبر میں، اور جو ہمارے ہمراہ آخرت تک نہ جائے، اس کا ہماری ذات کے اندر کوئی تعلق نہیں ہے، ہماری تشکیل شخصیت میں کوئی کردار نہیں ہے. جو یہیں پہ رہ جائے، یہ مال و منال یہیں پہ رہ جائیں گے، یہ عمارتیں و بلڈنگیں یہیں پہ رہ جائیں گی، یہ دوست و احباب یہیں پہ رہ جائیں گے، اولاد و بچے یہیں پہ رہ جائیں گے، یہ جن کے ساتھ ہم سرگرم ہیں و محو ہیں اور متاع عمر ضائع کر رہے ہیں، یہ لہب و لہو جنہوں نے ہمیں مصروف رکھا ہوا ہے، یہ سب یہیں رہ جائیں گے. جو یہاں رہ جائے گا اس پہ عمر خرچ کرنا تضییع عمر ہے، اس پہ عمر خرچ کرو جس نے ساتھ جانا ہے آپ کے، لحد میں رک نہ جائے، پیچھے نہ رہ جائے. یہیں سے افسوس کے ساتھ یا خوشی کے ساتھ ہمیں روانہ نہ کر دے اور خود یہیں پہ ٹک جائے اور رک جائے، بلکہ جو آپ کے ساتھ آگے جائے، آپ کے ساتھ اور ہمارے ساتھ اور ہر دنیا سے جانے والے راحل کے ساتھ، مسافر کے ساتھ، مہاجر کے ساتھ، جس نے چیز نے جانا ہے اس کا عمل ہے اور اس کی معرفت ہے، اس کا ایمان ہے، اس کا اعتقاد ہے. اگر یہ چیزیں اس نے حاصل کر لی ہیں، یہ سب
اس کے ہمراہ مسافر ہیں، مہاجرین ہیں، یہ اس کے ہمراہ. روایات میں ہیں کہ جب مومن جاتا ہے عالم قبر میں تو اسے گھیر لیتی ہیں، بہت خوبصورت و حسین صورتیں مومن کو گھیر لیتی ہیں، اور ان کا حسن، ان کے جلوے، ان کی تجلیاں مومن کو حیرت میں ڈال دیتی ہیں کہ یہ کون مخلوق ہیں جن کی خوبصورتی و زیبائی قابل توصیف نہیں ہے، نہ اس نے دنیا میں مشاہدہ کی تھی. حیرت کے ساتھ پوچھتا ہے ان شکلوں سے، ان صورتوں سے کہ آپ کون ہوں. انہیں بھی تعجب ہوتا ہے کہ تعجب ہے، اے مومن تو ہمیں نہیں پہچان رہا. اس کو بھی تعجب ہے کہ اس قدر خوبصورت زیبا صورتیں کیا ہیں اور کون. ان صورتوں کو بھی تعجب ہے کہ یہ ہمیں نہیں پہچانتا، اور پھر وہ اپنا تعارف کرواتی ہیں وہ صورتیں. ایک صورت جو سب سے زیادہ خوبصورت و حسین ہے، وہ مومن کو آ کر اپنا تعارف کرواتی ہے، اے مومن میں عبادت ہوں جو تو نے عمر بھر انجام دی ہے، اور یہ حسن جو میرے اندر ہے یہ تیرا ایجاد کردہ ہے. تو نے اتنی حسین عبادت کی تھی، با ادب عبادت کی تھی، حسن و خوبصورتی میں تیرا عمل ہوں، اور یہ حسن عمل حسنہ ہے تیرا، وہ حسن جو تو نے عمل کے وقت پیدا کیا تھا، یہ وہ حسن ہے جو جلوہ گر ہے تیرے سامنے. اور اس طرح ایک ایک کر کے اس کا عمل انسان کے سامنے آئے گا. اس وقت مطمئن ہوگا، پہلے گھبراہٹ میں ہوتا ہے، پہلے بوکھلاہٹ میں مبتلا ہوتا ہے، پہلے ہراساں ہوتا ہے، احساس تنہائی کر رہا ہوتا ہے، چونکہ سب کچھ جن کے لیے زندہ تھا وہ سب یہیں رہ گئے، اور یہ بہت بڑا صدمہ ہے مرحوم کے لیے کہ عجب، جنہیں میں نے زندگی میں تنہا نہیں چھوڑا تھا آج کوئی بھی نظر نہیں آتا. اور یہ صورتیں دیکھ کر، یہ عمل دیکھ کر، یہ تجسم اپنے عمل کا دیکھ کر تسلی و اطمینان میں آتا ہے. بس اس کا مطلب ہے کہ کچھ ہمراہ آیا ہے. کون آیا ہے؟ جسے زیادہ اہمیت نہیں دیتا تھا، جس کے لیے وقت ہی نہیں بچتا تھا عبادت و بندگی کے لیے، عمل صالح کے لیے، حسنات کے لیے وقت ہی نہیں بچتا تھا، چونکہ زیادہ وقت اولاد کو دیتا تھا، زیادہ وقت کاروبار کو دیتا تھا، زیادہ وقت احبا کو دیتا تھا، دوست و احباب کے ساتھ صرف کرتا تھا. جن کے لیے میں نے عمر گنوا دی وہ نہیں آئے ساتھ، اور جنہیں کم وقت دیا تھا وہ سب میرے ہمراہ ہیں، میرے ساتھی ہیں. آخرت میں پہنچنے سے پہلے برزخ میں ہوتا ہے مومن. برزخ میں کیوں ہے؟ چونکہ ابھی مکمل نہیں ہوا، اپنی اخروی شکل بناتے ہوئے کام ادھورا چھوڑ گیا ہے، ناقص چلا گیا ہے، مکمل نہیں ہوا. تکمیل کے لیے برزخ میں روکا جا رہا ہے. برزخ عالم قبر ہے، مٹی کے گڑے کو برزخ نہیں کہتے. قبر یا لحد کی صحیح عنوان لحد ہے، مٹی کے گڑھے کے لیے جس میں انسان کو دفن کرتے ہیں احتراماً، چونکہ مومن کا جسم ہے اس لیے اسے گڑھے میں دفن کر دیتے ہیں. مومن خود، روح مومن، نفس مومن، خود مومن، خودی مومن، حقیقت مومن عالم قبر میں ہے. عالم قبر خاکی نہیں ہے، عالم قبر مٹی کا نہیں ہے، گڑھے نہیں ہے، میدانی و پہاڑی نہیں ہے، یہ عالم دنیا ہے. مٹی عالم دنیا میں ہے، عالم برزخ میں خاک نہیں ہے، مٹی نہیں ہے. جس طرح مومن کا ساز و سامان، لباس و پوشاک گھر میں رہ گئے، الماریوں میں لٹکے ہیں، اسی طرح اس کا جسم، اس کی جلد، اس کے اعضاء و جوارح یہ خاک میں ہیں، گڑے میں ہیں، لحد میں ہیں، لیکن خود نہ الماری میں ہیں اور نہ لحد میں ہیں، خود عالم قبر میں ہیں،
عالم برزخ میں ہے۔ برزخ اس وجہ سے کہتے ہیں کہ نہ دنیا ہے اور نہ آخرت ہے، آخرت و دنیا کے درمیان میں ہے، آخرت دنیا سے منتقل ہو گیا ہے، آخرت میں پہنچا نہیں ہے، بیچ میں رک گیا ہے، روک لیا گیا ہے۔ کیوں روکا ہے؟ تکمیل کے لیے۔ تکمیل اس نے کرنی ہے اپنے عمل سے، عمل کی توفیق ختم ہو گئی، چونکہ مزرعہ سے رخصت ہو گیا، کھیتی سے رخصت ہو گیا، اب خود کچھ نہیں کر سکتا۔ کون کچھ کرے گا؟ جو پیچھے رہ گئے ہیں، جو پیچھے چھوڑ آیا ہے، جو میراث چھوڑ آیا ہے، جو ترکہ اپنا پیچھے چھوڑ آیا ہے، اس کے ذریعے سے برزخ میں اس کی تکمیل ہوگی۔ اگر صالحات پیچھے چھوڑ آیا ہے، اگر حسنات پیچھے چھوڑ آیا ہے، اگر پیچھے ایسے اپنے سلسلے چھوڑ آیا ہے جہاں سے اجر اور عمل کا نتیجہ اس کو ملتا رہے گا، اس کی تکمیل ہوتی رہے گی، اور خدا نخواستہ اگر پیچھے سیئات چھوڑ آیا ہے، معصیات چھوڑ آیا ہے، پیچھے نافرمان خدا کی نافرمان اولاد چھوڑ آیا ہے، پیچھے اپنی غیر ہدایت یافتہ شاگرد چھوڑ آیا ہے، معصیت کار لوگ چھوڑ آیا ہے، اس کے تربیت یافتہ مجرم ہیں پیچھے، جن کو جرم اس نے سکھایا ہے، وہ جو کچھ کریں گے اس کا سزا اس کو برزخ میں ملے گی۔ یہ ناقص مجرم برزخ میں کامل مجرم بن جائے گا اور آخرت کے لیے تیار ہو جائے گا، لیکن جہنمی وجود بنے گا برزخ کے اندر، جہنمی و دوزخی بنے گا، اپنے ورثہ کی وجہ سے، اپنی اولاد کی وجہ سے، جو کچھ چھوڑ آیا ہے، جو بنا آیا ہے، جو سنت قائم کرایا ہے، جو آثار چھوڑ آیا، جو گمراہی پیچھے چھوڑ آیا ہے، وہ سب برزخ میں اس کو وصول ہو رہا ہے، نصیب ہو رہا ہے، اس تک پہنچ رہا ہے، اس کے دامن کو ترک نہیں کریں گے اعمال اس کے۔ اب جو برزخ میں ہیں مرحومین، ہر ایک کے، خواہ وہ اولین میں سے ہیں، خواہ وہ آخرین میں سے ہیں، خواہ وہ معاصرین میں سے ہیں، یا وہ بعد میں آئیں گے، ان سب کی ضرورت یہ ہے کہ کچھ انہیں اس دنیا سے وہاں پہنچے۔ اس دنیا سے وہاں پہنچانے کے لیے امیر المومنین فرماتے ہیں سب سے افضل عمل استغفار ہے۔ استغفار کو شافع اکبر کہا گیا ہے، سب سے بڑی شفاعت و شفاعت کرنے والا شافع اکبر استغفار ہے۔ استغفار سے بڑی شفاعت بارگاہ خدا میں کسی اور چیز کی نہیں ہوگی، چونکہ رسول اللہ بھی جب کسی کے لیے شفاعت کرتے ہیں تو استغفار کے ذریعے کرتے ہیں۔ لہذا قرآن کریم میں خداوند تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے کہ یہ لوگ آتے ہیں آپ کے پاس تاکہ آپ ان کے لیے استغفار کریں، خدا سے طلب مغفرت کریں۔ رسول اللہ بھی شفیع ہیں، لیکن رسول اللہ بھی مغفرت کو استغفار کو وسیلہ بناتے ہیں مومن کی شفاعت کے لیے، اور اسی طرح جو شافعین ہیں وہ سب کے سب مغفرت کو، استغفار کو خدا کے لیے یا خدا کی بارگاہ میں، اللہ کی بارگاہ میں وسیلہ بناتے ہیں۔ سب سے آخری اور اہم وسیلہ اللہ کی بارگاہ میں استغفار ہے۔ رسول اللہ کے بارے میں ہے کہ آپ بعضوں کے لیے مغفرت طلب کریں یا نہ کریں، خدا انہیں مغفرت نہیں کرے گا۔ کیوں؟ وہ ان تین درجوں میں سے ہیں، یا کافر ہیں، یا مشرک ہیں، یا منافق ہیں۔ اگر آپ ان کے لیے استغفار نہ کریے، مت کریے، اور اگر آپ نے کر دی، خدا اس مغفرت کو، استغفار کو قبول نہیں کرے گا، ان کی مغفرت نہیں کرے گا۔ لن یغفر اللہ، اللہ ہرگز ان کو مغفرت کا ہدیہ عطا نہیں کرے گا۔ مغفرت آخری وسیلہ و شفاعت ہے خداوند تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں۔
کثرت سے استغفار سب سے افضل عمل ہے، کثرت سے استغفار کرنا، استغفار استفعال سے مغفرت کی خواہش، مغفرت کی جستجو، مغفرت کا حصول، مغفرت کی تلاش، مغفرت کی طلب، طلب بعض چیزوں کی انسان زبان سے کرتا ہے لیکن بعض چیزوں کی طلب زبان سے نہیں ہو سکتی، طلب کا اظہار کرتا ہے نہ خود طلب، طلب اور طلب کا اظہار، یہ بتانے کے لیے کہ میرے اندر طلب موجود ہے، دوسرے کو آگاہ کرنے کے لیے زبان استعمال کرتا ہے، پیاس طلب ہے، اس طلب کا اظہار زبان سے کرتا ہے، لفظ سے کرتا ہے، جب لفظ سے طلب کا اظہار کرتا ہے، لفظ حکایت ہے طلب کی نہ خود طلب، محکی طلب ہے، وہ حقیقت الفاظ جس کی طرف غمازی کر رہے ہیں وہ طلب ہے، اور وہ طلب حالت ہے، حالت کا نام طلب ہے نہ اظہار کا نام طلب ہے، اگر وہ حالت انسان کے اندر پیدا ہو جائے جس کو طلب کہتے ہیں، نہ بھی بولے، دیکھنے والے دیکھ کے سمجھ جاتے ہیں اس کو پانی کی طلب ہے، بے شک اظہار نہ کرے، زبان سے الفاظ سے اظہار نہ بھی کرے، دیکھنے سے مشاہدے سے لگتا ہے کہ یہ طالب ہے، طلب کر رہا ہے، طالب علم جو علم کی طلب میں ہو، طلب کی حالت طالب علم کے اندر نمایاں ہو، نظر آ رہی ہو کہ یہ طلب اس کے اندر پائی جاتی ہے، خود نہ بتائے کہ میں طالب علم ہوں بلکہ اس کی حالت بتا دے کہ یہ طالب علم ہے، نہ کہ کہے میں طالب علم ہوں، دیکھنے والا کہے عجب تو طالب علم ہے، لگتا نہیں تیری حالت سے، کسی پہلو سے کہ تو حالت طلب میں ہے یا تیرے اندر طلب کی حالت پیدا ہوئی ہوئی ہے اور موجود ہے، طلب حالت کا نام ہے انسان کے اندر، پیاس ایک حالت ہے، انسان کے خشک ہونٹ دیکھ کر پتہ چل جاتا ہے پیاسا ہے، انسان کا خشک گلا دیکھ کر پتہ چل جاتا ہے یہ پیاسا ہے، انسان کی جسمانی حالت ناتوانی دیکھ کر اندازہ ہو جاتا ہے کہ یہ پیاسا ہے، نہ بھی کہے میں پیاسا ہوں تو بھی دیکھنے والا مشاہدہ کرنے والا سمجھ جاتا ہے کہ پیاس ہے، یہ حالت اس کے اندر موجود ہے، استغفار مغفرت کی طلب کا نام ہے، طلب حالت کا نام ہے کہ انسان خدا سے مغفرت کا خواہاں ہے، مغفرت کی جستجو میں لگتا ہے یہ شخص، اس کے حالات بتاتے ہیں، اس کے اطوار بتاتے ہیں، طور و طریقے بتاتے ہیں، اس کا چال چلن بتاتا ہے، اس کے حرکات و سکنات بتاتے ہیں، یہ مغفرت کی طلب میں ہے، جیسے بارش میں انسان بتاتا نہیں ہے کہ لوگوں میں بارش سے پناہ کے لیے کسی پناہ گاہ کی تلاش میں ہوں، یہی کہ بارش میں تیز تیز دوڑتا ہے، دائیں بائیں دیکھتا ہے، لگتا ہے کہ یہ پناہ گاہ کی تلاش میں ہے تاکہ بارش کے قطروں سے یا دھوپ کی تمازت سے بچ جائے، حالت بتاتی ہے اس کی کہ طلب میں ہے، یہ اس کا تیز دوڑنا، اس کا چاروں طرف دیکھنا، اس کا کسی پناہ کی طرف رخ کرنا اور اس کا تیز قدموں سے جانا، یہ طلب ہے، اسی حالت کا نام طلب ہے، یا طلب یہ حالت یہ اعمال اسے انجام دلا رہی ہے، مغفرت انسان طلب کرتا ہے، کب طلب کرتا ہے، جب اس کے اندر کوئی چیز تکلیف دہ بن جاتی ہے، دباؤ میں آتا ہے، جب فشار میں آتا ہے، پریشر میں آتا ہے، اس وقت طلب پیدا ہوتی ہے مغفرت کی، وہ دباؤ کس چیز کا ہے، گناہ کا دباؤ ہے انسان کے اوپر، معصیت کا دباؤ ہے انسان کے اوپر، جرائم
کا دباؤ ہے انسان کے اوپر، غفلتوں کا دباؤ ہے انسان کے اوپر، کوتاہیوں کا دباؤ ہے انسان کے اوپر، یہ شکنجے ہیں شدید جو بیدار روح کو محسوس ہوتے ہیں، غافل مست نشئی کو محسوس نہیں ہوتے۔ آپ نشئی کو اگر کوئی چیز چبھو بھی دیں، چبھن نہیں ہے، کیوں؟ احساس، نشہ احساس مار دیتا ہے انسان کے اندر، حس ہلاک کر دیتا ہے، اور جس کی حسیں مری ہوئی ہوں اسے کوئی چیز شکنجہ دنیا میں نہیں دے رہی، چونکہ جسم سن ہے اس کا، اور اگر حساس ہو جسم اس کا، اسے سردی بھی تکلیف دیتی ہے، اسے شدید گرمی بھی تکلیف دیتی ہے، اسے چبھن کانٹے بھی تکلیف دیتے ہیں، اسے ہر ناگوار چیز چبھتی ہے، اور اس ناگواری سے نکلنے کے لیے کسی رائے حل یا علاج کی طلب میں ہوتا ہے، وہ طلب اس کے اندر تڑپ پیدا کرتی ہے، حرکت پیدا کرتی ہے، اور اس کے اندر فریاد پیدا کرتی ہے، اس کے اندر آہ و بکا پیدا کرتی ہے وہ طلب۔ بعض اوقات حقیقی حالت نہیں ہوتی، انسان اداکاری کرتا ہے، نمائش کرتا ہے، چونکہ یہ ایک انسان کی خصوصیت ہے، یخادعون اللہ والذین آمنوا، فریب دینا، دھوکہ دینا، ادائیں اپنانا، مومنوں کی ادا اپنانا، کیوں؟ تاکہ کچھ لوگ دھوکے میں آ جائیں، مجھ پر اعتماد کر لیں، میں ان کے اندر داخل ہو جاؤں، گھس جاؤں، اور پھر اندر جا کر میں اپنی مجرمانہ ذہنیت کے مطابق کوئی کام کروں۔ دھوکہ دیتا ہے، حلیہ بناتا ہے، اداکاری کرتا ہے، اداکاروں کی طرح کسی اور کی ادائیں اپناتا ہے، پیاسا نہیں ہوتا، پیاس کی اداکاری کرتا ہے، بھوکا نہیں ہوتا، بھوک کی اداکاری کرتا ہے، تکلیف میں نہیں ہوتا، تکلیف کی اداکاری کرتا ہے، طلب نہیں ہے اس کے اندر، طلب کی اداکاری کرتا ہے، نمائش کرتا ہے، کس کے لیے؟ دھوکے کے لیے۔ یخادعون اللہ والذین آمنوا، اہل ایمان کو دھوکہ دینے کے لیے طالب کی حالت اپنا لیتا ہے، جبکہ ہوتا نہیں ہے۔ طالب المال، مال و دولت کے پیچھے ہے، ثروت کے پیچھے ہے، مال اچھا لگتا ہے، لیکن اداکاری علم کی کرتا ہے کہ مجھے علم اچھا لگتا ہے، میں علم کی جستجو میں ہوں، مال کی جستجو میں آیا ہے، مال کی جستجو اس کو کھینچ کے لے آئی ہے کسی حوزے میں، کسی مدرسے میں، کسی ہدایت کے مرکز میں، علم نہیں کھینچ کے لایا، مال لے کر آیا ہے، لیکن اداکاری کرتا ہے کہ میں علم کی تلاش میں یہاں تک پہنچا ہوں، تاکہ دوسروں کو دھوکہ دے سکے۔ مغفرت کی طلب انسان میں پیدا ہوتی ہے جب کہیں سے دباؤ ہو، کسی چیز کے شکنجے میں ہو، انسان جب آگاہ ہو جاتا ہے، بیدار ہو جاتا ہے، اپنے ناگوار عمل انسان کو سب سے زیادہ تکلیف دیتے ہیں، سب سے زیادہ شکنجے جو اندر سے ضمیر انسان کو دیتا ہے۔ مجرم انسان جب پشیمان ہو جائے، مجرم انسان کا جب احساس بیدار ہو جائے، اس کو اندر سے تکلیف پہنچتی ہے۔ استغفار، مغفرت طلب کرنا، اس وقت انسان سنجیدگی سے استغفار کرتا ہے جب مغفرت کا پتہ چل جائے، مغفرت ہے کیا، کسے مغفرت کہتے ہیں؟ ہم مغفرت کا معنی کرتے ہیں اللہ سے معافی مانگنا، درگزر و عفو و بخشش استغفار کا معنی کرتے ہیں۔ اردو محدود ہے زبان، چونکہ اردو دانوں کو اردو پسند نہیں ہے، خوب نتیجہ یہ ہے کہ اردو کے پاس بھی ان کے کہنے کے لیے کچھ نہیں ہے، اردو بھی سمجھنے اور سمجھانے کے لیے ناکافی ہے، اس نے بھی اپنا دامن سمیٹا ہوا ہے۔ لہذا عف کا معنی بھی بخشش کرتے ہیں، مغفرت کا معنی بھی بخشش کرتے ہیں، اور صف کا معنی بھی بخشش کرتے ہیں، جبکہ قرآن کریم میں عف و صف و مغفرت یا غفران الگ الگ استعمال ہوئے ہیں، یا توبہ
الگ عنوان دیا گیا ہے. اگر یہ ایک ہی معنی ہوتے تو کیا ضرورت تھی الفاظ زیادہ استعمال کریں اور معنی کم ہوں, معارف کم ہوں, مضمون کم ہو, الفاظ زیادہ ہوں. جیسا لفاظیوں میں ہوتا ہے کہ مطلب کم ہوتا ہے لفاظی, الفاظ زیادہ ہوتے ہیں, مترادفات زیادہ ہوتے ہیں. قرآن کریم میں لفاظی نہیں ہے بلکہ ہدایت ہے. ہدایت صناعت لفاظی کے منافی ہے, وہ صناعت لفاظی ہدایت کے ساتھ منافات رکھتی ہے. لہو ہے و لعب ہے جہاں لفاظی کی گنجائش ہوتی ہے, شعر ہے و شاعری ہے جہاں لفاظی کی گنجائش ہوتی ہے, جہاں پر انسان خطابت کر رہا ہے و خطابت کے جوہر دکھا رہا ہے وہاں پر لفاظی کی گنجائش ہوتی ہے. لیکن جہاں ہدایت کے منصب پر ہے و مسند ہدایت پر ہے وہاں لفاظی ممنوع ہے, لفاظی نہیں ہونی چاہیے, معنی ہے و رکاوٹ ہے. قرآن کریم میں انسان کے اعمال کو سیئات, ذنوب, گناہ و معصیتوں سے نجات کے لیے اللہ نے توبہ کا دروازہ رکھا ہے. توبہ کرو, توبہ کے اندر, توبہ کے زمرے میں اور مطالب ذکر فرمائے ہیں, عناوین, جیسے خدا سے عفو طلب کرو کیونکہ خدا عفو ہے, اللہ سے صفح طلب کرو, اللہ کی ذات سے مغفرت طلب کرو ان اعمال سیئہ کے بعد. البتہ استغفار یا عفو و صف گناہوں کے ساتھ مخصوص نہیں ہیں, وہ اعمال جو حتیٰ شریعت میں, قانون خدا میں گناہ نہیں ہیں ان پر بھی عفو و صف و مغفرت صدق کرتی ہے کہ ان کے بارے میں بھی آپ خدا سے مغفرت طلب کریں. جیسے معصومین علیہ السلام و سر سلسلہ عصمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ سے روزانہ 70 دفعہ استغفار کرتے ہیں, نہ گناہوں پر, چونکہ معصوم ہیں, ذنوب سے, گناہوں سے, خطاؤں سے, معصیتوں سے پاک و پاکیزہ ہیں اور اللہ نے انہیں پاک رکھا ہے, پھر کیوں کرتے ہیں استغفار؟ اس لیے کہ استغفار گناہ کے ساتھ مخصوص نہیں ہے. درجات انسان کے جیسا درجہ ہوگا استغفار کا وہی معنی ہوگا, درجے کے مطابق, مرتبے کے مطابق. جیسا مرتبہ ہے استغفار, اس مرتبے کے مطابق معنی ہوگا, اس کا تفسیر ہوگی. گناہ کاروں کی استغفار گناہ سے ہے, گناہ ذنب و معصیت ہے, نافرمانی. مغفرت غفران چھپانے کو کہتے ہیں, ڈھانپ دینے کو, ایسی چیز جو ڈھانپ دے, ایسا ڈھانپ دے کہ شے کے ہونے کا احساس ختم ہو جائے. اس طرح سے ڈھانپ دے کسی دوسری چیز کو کہ اندازہ نہ لگا سکے کوئی کہ یہاں اس ڈھکن کے یا اس ڈھانپنے والے پردے کے نیچے کچھ ہے. اس طرح سے ڈھانپ دینا غفران ہے. مختلف مواقع پر عرب لفظ غفران استعمال کرتے ہیں, از جملہ زرہ کے بارے میں. جنگجو جب جسم پر زرہ پہنتا ہے, اس کے مختلف نام ہیں, زرہ کے کئی حصے ہوتے ہیں. ایک حصہ جو انسان کے تن کو چھپاتا ہے, ایک حصہ زرہ کا جو کندھوں کو چھپاتا ہے, ایک حصہ زرہ کا جو انسان کی گردن کو چھپاتا ہے, اور پھر سر چھپانے کے لیے جنگ کے دوران, قدیم جنگ کے دوران خود پہنتے تھے, آہنی ٹوپی جس کے ذریعے سے تیروں سے, نیزوں سے, تلواروں سے بچتے تھے.
زرا آہنی ہوتی ہے، مختلف شکلوں کی ہوتی ہے، زنجیر کے حلقوں کی طرح چھوٹے چھوٹے حلقے بنا کر، معمول کی جو زرہ ہوتی ہے لوہے کے چھوٹے حلقے بنا کر ان حلقوں کو آپس میں جوڑا جاتا ہے، چھوٹے حلقے جن کا اندرونی قطر چھوٹا ہو، اور پھر ان کو آپس میں بن دیا جاتا ہے، تن دیا جاتا ہے، منسلک کر دیا جاتا ہے، اور اس کا ایک لباس، قمیض نما لباس بنا لیتے ہیں جو جنگجو زیب تن کرتے ہیں جنگ کے دوران۔ چونکہ زرہ انسان کے جسم کے نازک حصوں کو ڈھانپ دیتی ہے، آسیب پذیر، زخم پذیر، ضربت پذیر حصوں کو، جہاں ضربت چوٹ لگ سکتی ہے ان حصوں کو زرہ چھپا لیتی ہے، ڈھانپ لیتی ہے۔ اس طرح سے ڈھانپ لیتی ہے کہ زرہ کے نیچے جو نازک عضو ہے، جگہ ہے، وہاں جیسے گردن ہے انسان کی، تیر لگ سکتا ہے، سینہ ہے انسان کا، نیزہ لگ سکتا ہے، تلوار لگ سکتی ہے، یا سر ہے انسان کا، کھوپڑی اور مغز ہے اس کے اندر، اسے بچانے کے لیے یہ لباس پہنتے ہیں۔ انہی کو عرب غفران سے یاد کرتے ہیں، سر پہ جو خود رکھتے ہیں اس کو مغفر کہتے ہیں، یا زرہ کا وہ حصہ جو کندھوں کو ڈھانپتا ہے اور بازوؤں کو، اسے مغفر کہتے ہیں۔ مغفر ایسی شے جو بدن کے اس حصے کو، کندھے کو، بازو کو ڈھانپ لے اور ضربت اس کے اوپر داخل نہ ہونے دے، وارد نہ ہونے دے۔ اگر کوئی تلوار چلائے بھی تو کندھے تک نہیں پہنچتی، اس لیے جنگجو ضربت کھا کر بھی بچ جاتے ہیں، چونکہ مغفر روک لیتی ہے وہ ضربت جو ان کے اوپر وارد کی جاتی ہے۔ اسی طرح بہت سارے اور وسائل لوگ بناتے ہیں کسی دوسری چیز کو ڈھانپنے کے لیے، کس چیز سے ڈھانپا جائے، ضربت سے، ضرر سے، نقصان سے، اور کسی حادثے سے، صدمے سے بچانے کے لیے ڈھانپ لیں۔ اور ایک استعمال مغفر کا، غفر یا غفار کہتے ہیں، آستر جو عموماً بعض لباسوں میں دوہرا کپڑا لگایا جاتا ہے، جیسے کوٹ پہنتے ہیں آپ، کوٹ کا ایک اوپر باہر کا کپڑا ہے جو باہر سے نظر آتا ہے، اور ایک کوٹ کے اندر اسی رنگ کا یا اور رنگ کا کپڑا لگا ہوتا ہے، اس کو آستر کہتے ہیں، اردو میں آستر ہے یہ۔ آستر کیوں لگاتے ہیں، حکمت کیا ہے آستر لگانے کی؟ اب شاید جو پہنتے ہیں وہ متوجہ نہ ہو کہ آستر کیوں لگاتے ہیں، فالتو سمجھتے ہوں، وہ بعض اوقات اگر سلوانا چاہیں تو منع کر دیتے ہیں کہ آستر کی ضرورت نہیں ہے۔ آستر کا بھی یہی کام ہے، لباس کو، اصل لباس کو بچانا، باہر سے کچھ صدمات و ضربات باہر سے انسان پر وارد ہوتی ہیں، جیسے کپڑوں کے اوپر چھینٹے باہر سے پڑتے ہیں، لیکن زیادہ تر لباس کو نقصان باہر سے نہیں ہوتا، اندر سے ہوتا ہے۔ اندر سے انسان کے جسم کا پسینہ، جسم کی بدبو، تعفن، میل کچیل اندر سے لباس کو داغدار بنا دیتی ہے۔ اگر ایک دن آپ کپڑے پہنے، بنیان نہ پہنے اور لباس پہنے، دوسرے دن، پہلے دن یہ لباس ملائم ہوتا ہے، نرم ہوتا ہے، دوسرے دن دیکھیں سخت ہوتا ہے، تیسرے دن ٹاٹ بنا ہوا ہوتا ہے۔ کیوں بنتا ہے؟ چونکہ اندر سے کثافت، بدن کی کثافت، چونکہ بدن ہی ہے، انسان کا بدن دائماً غلاظت تولید کر رہا ہے، پسینے کی شکل میں، گندگی کی شکل میں، جسم زندہ جسم ہے، زندہ جسم میں کاربن ہے، انسان کے خلیات جب بنتے ہیں صاف ستھری چیز سے، لیکن بن کر خراب ہو جاتے ہیں، خراب ہونے کے بعد ان میں کاربن آ جاتی ہے، کاربن گندگی ہے، خون گندا، وہ خلیہ گندا، وہ گندا خلیہ ٹوٹتا ہے، ٹوٹ کر کچھ ملبہ خون کی رگوں سے چلا جاتا ہے واپس دل کے اندر تاکہ تصفیہ ہو جائے، اور کچھ ملبہ بدن کے مسام، بالوں کے سوراخوں سے باہر آ جاتا ہے۔
میل کچیل کثافت یہ باہر آ جاتی ہے. چونکہ خوگر ہیں بعض, اس سے کوئی حرج نہیں ہے, بلکہ لطف اندوز ہوتے ہیں بدن سے. جتنی عموماً آپ دیکھیں بدن کا ذائقہ کھٹا ہوتا ہے, آپ کے بدن کا چکھیں کبھی اپنے بدن کو, بدن کا ذائقہ کھٹا ہے. یہ کھٹاس آپ کے جسم کے اندر سے جو کثافت ہے, پسینہ اس کی ہے, گندگی ہے. اصل بدن بے ذائقہ ہے, کوئی طعم نہیں ہے, لیکن جس حصے سے کھٹاس آ رہی ہو بدبو, آپ سمجھ لیں کثافت ہے, گندگی آ گئی ہے. بدن کی اندرونی گندگی پسینہ رطوبتوں کو روکنے کے لیے, لباس بچانے کے لیے لباس پہنتے ہیں, بدن بچانے کے لیے. باہر کا حصہ لباس کا اس لیے ہے کہ بدن بچ جائے, اور اندر آستر اس لیے ہے کہ لباس بچ جائے, بدن کی کثافت سے لباس بچ جائے. لہذا اس کو بھی عرب کہتے ہیں غفار یا مغفر, اس کو بھی کہتے ہیں کپڑے کے آستر کو جو اندر کے, اور عموماً ایسا لگایا جاتا ہے جو رکاوٹ بن سکے, عبور نہ ہونے دے گندگی کو, پسینے کو باہر کی طرف نہ آنے دے. جو نہیں پہنتے آستر والے لباس, یا دو لباس نہیں پہنتے, ایک بدن جیسے بنیان یا بنیان نما چیزیں نیچے نہیں پہنتے اور صرف ایک لباس پہنتے ہیں, ان کے بدن ان کے لباس بہت جلد کثیف ہو جاتے ہیں اور فرسودہ ہو جاتے ہیں, اور ان لباسوں میں جلدی اندر کی بدبو باہر منتقل ہو جاتی ہے. خود خوگر ہوتے ہیں, انہیں اپنے بدن کی بدبو محسوس نہیں ہوتی, جیسے اپنے منہ کی بدبو ہمیں محسوس نہیں ہوتی چونکہ اپنی بدبو ہے. انسان کی خصوصیت ہے خوگر ہو جاتا ہے, بدبو سے خوگر ہو تو بدبو ختم ہو جاتی ہے, خوشبو سے خوگر ہو تو خوشبو محسوس نہیں کرتا. ایک عطر آپ روز استعمال کریں, آپ کو وہ خوشبو محسوس نہیں ہوگی, دوسروں کو ہوگی, آپ کو نہیں آئے گی, چونکہ آپ کے حصے شامہ خوگر ہو گئی ہے, اس کے اندر رسوخ ہو گیا ہے اس کا. اس کو بھی عرب مغفر کہتے ہیں, یہ بھی چھپانے کے لیے ہے, گندگی سے لباس کو بچانے کے لیے ہے. اس استعمال سے جو معمولات کے روزمرہ زندگی میں استعمال کرتے ہیں لوگ, کوئی چیز ہے پاؤں بچانے کے لیے, کوئی سر بچانے کے لیے, کوئی چیز بدن بچانے کے لیے, کوئی چیز کسی اور ضرر و نقصان سے بچانے کے لیے وسیلے کے طور پر استعمال کرتے ہیں, اس وسیلہ حفاظت و تحفظ کو مغفر کہتے ہیں, خطرات سے جو بچائے انسان کو. انسان اپنے آپ کو بہت سارے خطرات میں دھکیل دیتا ہے, خود اپنے آپ کو دھکیلتا ہے. یہ تعمیراتی عملہ ان کے لیے لازمی ہوتا ہے, حکومتیں باقاعدہ قانون بناتی ہیں کہ تعمیراتی عملہ, مزدور مستری لیبر انجینئر سارے, ان کے بوٹ بھی محفوظ ہونے چاہیے تاکہ تعمیراتی مواد سے زخمی نہ ہوں, اور ان کے سروں پر ہیلمٹ ہونے چاہیے, مغفر ہونے چاہیے, ان کے جسم پر بھی حفاظتی حصار ہونا چاہیے. اگر کسی اونچائی پر ہیں تو وہاں پر ایسی رسی یا رسا ہونا چاہیے, زنجیر, جس سے یہ اپنے آپ کو باندھ کے رکھیں تاکہ اگر پاؤں پھسل جائے تو زمین پہ نہ گریں. یہ عالمی قانون ہے کہ پہلے حفاظت کا انتظام کرو, پھر خطرے میں داخل ہو. جہاں پر پرخطر جگہ ہے, اونچائی پہ جانا ہے خطرہ ہے, گہرائی میں اترنا ہے خطرہ ہے, جہاں چیزیں گرتی ہیں امکان ہے اوپر سے کچھ گرے خطرہ ہے, جہاں آپ کے گرنے کا خطرہ ہے یا جہاں آپ پر کسی شے کے گرنے کا خطرہ ہے, وہاں پر آپ مغفر لے کر جاؤ, حفاظت کا وسیلہ لے کر جاؤ, حفاظت کا سامان لے کر جاؤ, اپنے آپ کو مغفور بنا کے جاؤ, اپنے آپ کو محفوظ کر کے جاؤ. جب وسیلہ حفاظ بنا لو گے اور پھر اس جگہ پر داخل ہوگے, آپ کو کوئی ضرب مہلک نہیں لگے گی. انسان کی زندگی پر خطر ہے, خطرات ہیں اندرونی اور بیرونی. انسان کا نفس
اعدا عدو ہے، سب سے بڑا دشمن انسان کا نفس ہے، شہوات و خواہشات ہیں۔ اس دشمن کے ہوتے ہوئے کسی باہر کے دشمن کی ضرورت نہیں ہوتی۔ اور نفس امارہ جس شخص کے اندر پیدا ہو جائے، شیطان اس پر اپنا وقت ضائع نہیں کرتا، چونکہ شیطان نفس امارہ کے مقابلے میں چھوٹا دشمن ہے۔ شیطان ضعیف ہے، نفس امارہ قوی ہے۔ شیطان اس شخص کو اپنے حال پہ چھوڑ دیتا ہے کہ میں کیوں اس کے ساتھ وقت ضائع کروں، جب اعدا عدو کے چنگل میں ہے، یہ بس کافی ہے۔ جو کچھ شیطان چاہتا ہے وہ نفس امارہ کر رہا ہے، کروا رہا ہے، یعنی خطرات میں انسان کو دھکیل رہا ہے اور ڈال رہا ہے۔ خطرات دنیاوی و خطرات اخروی۔ دنیا کے خطرات صرف لوہا اور اینٹیں اور پتھر اور بلاک اور گرنا اور زخم ہونا نہیں ہے، یہ جسمانی خطرات ہیں، نہ دنیاوی خطرات۔ دنیا کے خطرات جہاں پر انسان پھسل جاتا ہے کہ دنیا ہے ہی مزلت، پھسلنے کی جگہ، لغزش گاہ ہے دنیا، لغزندہ ہے دنیا، پھسلن ہے دنیا، اس میں انسان کا خطرہ یہ ہے، خطر در دنیا کہ اپنے مقصد کو بھول جائے، اپنی راہ کو بھول جائے، اپنی حیثیت و مقام کو بھول جائے، اپنے آپ کو ذلت و پستی میں ڈال دے۔ کہ سب سے بڑا خطر یہ کہ انسان اپنے آپ کو پست کر دے، گھٹیا کر دے۔ جب پست اور گھٹیا امور کے لیے جیتا ہے، پیٹ کے لیے جیتا ہے، خواہشات کی خاطر جیتا ہے، ہوا و ہوس کی پیروی کرتا ہے، گھٹیا ہو جاتا ہے۔ یہ خطر دنیا ہے، یہی پہ ذلیل ہو جاتا ہے، سب کی نگاہوں سے گر جاتا ہے۔ لوگ اسے پست انسان سمجھتے ہیں، اس کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا پسند نہیں کرتے، اس کے ساتھ لین دین پسند نہیں کرتے، ان کے ساتھ رشتہ لینا دینا گوارا نہیں کرتے، ان کے ہاں مہمان آنا جانا پسند نہیں کرتے، ان کے ساتھ دوستی و معاملہ و سفر پسند نہیں کرتے۔ کیوں؟ کہ اپنے آپ کو حقیر کر لیا ہے، اپنے آپ کو پست کر لیا ہے۔ بخل کر کے کبھی پست کرتا ہے، خست کی وجہ سے پست کرتا ہے، کبھی ہرس کی وجہ سے پست کرتا ہے انسان اپنے آپ کو۔ یہ گھٹیا کرنے کے خطرات ہیں جن کے ذریعے سے انسان کی شخصیت حقیر ہو جاتی ہے۔ خوب، اس گراوٹ سے کون بچائے ہمیں؟ حفاظتی حصار، حبل اللہ، اللہ کی رسی بچائے گی آپ کو۔ خدا کی رسی، سب سے مضبوط رسی استغفار ہے، مغفرت۔ جس طرح استعاذہ ہے، پناہ خدا، اعوذ پناہ خدا ہے، اعوذ سے ہم نے تعویذ بنا لیا ہے، اور تعویذ لکھنا لکھانا اور دینا شروع کر دیا۔ تعویذ بھی اعوذ سے ہے، یعنی خطرات سے بچنے کے لیے دعا، اس کو تعویذ کہتے ہیں، جو انسان کو پناہ دے۔ انگوٹھیاں پناہ گاہ بنا لی ہیں، کاغذ کے ٹکڑے پناہ گاہ بنا لی ہیں، جنتر منتر پناہ گاہ بنا لیا ہے، اور مختلف قسم کے جاہل لوگ، کاروباری لوگ، نادان لوگ، ان کے پاس جانا، ان کو لمس کرنا، ان کو چھونا، یہ ہم نے پناہ گاہ بنا لیا کہ ان کے ذریعے سے ہم محفوظ ہو جاتے ہیں۔ پناہ خدا سے محفوظ ہو سکتے ہیں۔ اعوذ باللہ، استعاذہ باللہ، اللہ کے پناہ طلب کرو، استعاذہ پناہ خدا مانگنا، خدا کی پناہ میں جانا، پناہ کی طلب میں مضطرب ہونا اور تلاش کرنا۔ اللہ کی پناہ، خدا کے اصول، اللہ کے بنائی ہوئی سنن، اللہ تعالیٰ کے مقرر کیے ہوئے طریقے، یہ پناہ خدا ہیں۔ خطرے بعد میں اللہ نے پیدا کیے ہیں، پناہ پہلے پیدا کی ہے، یہ راستے پہلے پیدا کیے ہیں۔ اور کچھ ہیں خطر اخروی، جہنم اور عذاب، عذاب دردناک، عذاب، ایسا عذاب جو جس کا ایندھن بھی انسان ہے، جس کا شعلہ بھی انسان ہے، اور جس میں جلنا بھی انسان نے ہے۔ ایندھن
جس سے آگ بھڑکائی جاتی ہے، اور آگ بھڑکا کر جو آگ میں جو چیز جلائی جاتی ہے، سب انسان ہیں، شعلہ بھی انسان ہے، خود ایندھن بھی انسان ہے، اور اس کے اندر جو جل رہا ہے وہ بھی انسان ہے۔ یہ آگ جہنم کی آگ، دوزخ کی آگ، جو ہمارے لیے تصور کرنا مشکل ہے، اس کا وما ادراک ماہیہ ہاویہ، کیا ہے تمہیں کیا پتا کیا ہے، تم نہیں جانتے، نار حامیہ، یہ نار ہے تمہارے ادراک سے بات، وما ادراک، تمہیں کیا پتا کیا ہے۔ آپ یہ سمجھ رہے ہو کہ تیل اور پٹرولیم سے جلنے والی آگ کی طرح ہے، خشک لکڑی سے جلنے والی آگ کی طرح ہے، گیس سے جلنے والی آگ کی طرح ہے، جنگلات کو جو آگ لگتی ہے اس کی مانند ہے، کپڑے جب جلتے ہیں اس کی طرح ہے، کوئلے سے بھڑکنے والی آگ کی طرح ہے، سورج سے نکلنے والی آگ کی طرح ہے، نہ یہ وہ آگ نہیں ہے ہاویہ، یہ آگ ہے انسان کے وجود سے نکلے گی اور انسان کو جلائے گی، خود شعلہ ہے، انسان کا عمل شعلہ ہے، یہ آگ ہے۔ قرآن کا فرمانا ہے کہ جو چھپاتے ہیں، حقائق چھپاتے ہیں، بینات چھپاتے ہیں، واضح دین چھپاتے ہیں، لوگوں کو نہیں بتاتے ڈر و خوف کی وجہ سے یا لالچ و طمع کی وجہ سے، اور معاوضہ لیتے ہیں، فیسیں لیتے ہیں، یہ جو کچھ اپنے پیٹ میں ڈال رہے ہیں یہ آگ ہے، کہ تمام دین کے مقابلے میں جو کچھ انہیں ملتا ہے یہ جہنم میں آگ بھر رہے ہیں اپنے پیٹ کے اندر۔ ہر حرام مال آگ ہے، آگ ہے حقیقتاً، نہ کہ محاورہ ہے فقط، تشبیہ ہے یا استعارہ ہے، مجاز گوئی کی جا رہی ہے، اس کی سختی اور شدت کی وجہ سے اسے آگ کہا جا رہا ہے، حقیقتاً آگ ہے، یہ جو دنیا میں جلتی ہے یہ مجازی آگ ہے، یہ آگ نما ہے، یہ حقیقتاً نار نہیں ہے، نار حقیقی جہنم و دوزخ کی نار ہے۔ اس دوزخ کی آگ سے بچانے کے لیے حفاظتی وسیلے کی ضرورت ہے، اس حفاظتی وسیلے کا نام ہے مغفر و مغفرت۔ مغفرت اللہ کی طرف سے وہ وسیلہ انسان کو، جس کی مدد سے محفوظ ہو جائے، خطرات دنیا و خطرات آخرت سے محفوظ ہو جائے۔ اس لیے خدا نے امن کے لیے، امان کے لیے دو سہارے نازل کیے، امیر المومنین فرماتے ہیں حکمت 28 میں دو وسیلے خدا نے مقرر کیے ہیں، ایک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی ہے، اور ایک استغفار ہے۔ ایک امان خدا نے اٹھا لی ہے، اور ایک امان باقی ہے تمہارے اختیار میں ہے، اور وہ استغفار ہے۔ کثرت سے کرو استغفار تاکہ محفوظ ہو جاؤ۔ امیر المومنین علیہ السلام نے، ویسے تو قرآن کریم کے اندر استغفار مفصل موضوع ہے، تفصیل کے ساتھ، تفصیلی موضوعات قرآن میں سے استغفار ہے، چند اور مقامات پر امیر المومنین کا کلام ہی تکمیل مطلب کے لیے میں عرض کرتا ہوں آپ کی خدمت میں۔ ایک مطلب خطبہ 141 میں ہے، خطبہ 141 کے اندر امیر المومنین کا فرمان ہے، وَقَدْ جَعْلَ اللَّهُ سُبْحَانَهُ الْاِسْتِغْفَارَ سَبَبًا لِدُرُورِ الرِّزْقِ وَرَحْمَتِ الْخَلْقِ۔ خداوند تبارک و تعالی نے استغفار کو، مغفرت کی طلب کو، مغفرت کی مانگ کو، جستجو مغفرت کو سبب قرار دیا ہے رزق کی وسعت کے لیے۔ درور کثرت سے بارش کا نازل ہونا، مسلادھار بارش کو عربی زبان میں درور کہتے ہیں، ایسی بارش شدت کے ساتھ، کثرت کے ساتھ جو نازل ہو آسمان سے بھرپور طریقے سے اور سیراب کر دے ہر جگہ کو، ایسی بارش کو درور کہتے ہیں۔ امیر المومنین فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے استغفار مقرر کی ہے،
یعنی بندے اللہ سے مغفرت طلب کریں، طلب، یہی طلب مغفرت، یہ حالت رزق کی وسعت کا ذریعہ ہے، وسعت رزق کا ذریعہ ہے۔ ایک روایت ہے بہت خوبصورت، جس کو استغفار، بہت خوبصورت روایت ہے، جس کو استغفار نجات نہ دے اس کے لیے کوئی اور نجات کا ذریعہ نہیں ہے۔ جو استغفار کے ذریعے سے، استغفار کے ذریعے سے شفا نہ پائے اس کے لیے علاج کا کوئی اور ذریعہ نہیں ہے۔ جس کا فقر و فاقہ استغفار کے ذریعے برطرف نہ ہو اس کے لیے کوئی اور ذریعہ نجات نہیں ہے۔ استغفار ہر مشکل کا حل ہے، لیکن نہ ورد استغفار کہ تسبیح لے کر اتنی دفعہ استغفار پڑھو، جیسے بعض دے دیتے ہیں جی آپ 100 دفعہ صبح، 100 دفعہ شام، 100 دفعہ۔ استغفار حالت کا نام ہے، طلب، مغفرت کی طلب پیدا کرو اپنے اندر۔ جس طرح جب بھوکے ہوتے ہو کھانے کی تلاش و طلب میں نکلتے ہو، جب پیاسے ہوتے ہو پانی کی طلب میں نکلتے ہو، جس طرح مال کی طلب میں کیسے جاتے ہو، تسبیح کرتے ہیں جب انسان مال طلب کرتا ہے۔ ابھی ہم طلاب کی مثال لیں، طلاب کو جب پیسے ضرورت پڑتے ہیں گھروں سے منگواتے ہیں، طلب ہے، یہ طلب ہے، کیا کرتے ہیں طلب کے لیے، کیا کرتے ہیں، تسبیح لے کے بیٹھ جاتے ہیں نماز حال میں، 100 دفعہ صبح پڑھتے ہیں، 100 دفعہ زور کو پڑھتے ہیں، 100 دفعہ شام کو پڑھتے ہیں، پھر آپ کے پیسے گھر سے آ جاتے ہیں۔ ایسے تو کوئی بھی نہیں کرتا، اور اسے معلوم بھی ہے کہ اس ورد سے مال نصیب نہیں ہوتا، مال نہیں ہے، بے شک ورد کرتے رہے ہیں، چونکہ آپ نے طلب کرنی ہے، طلب پتہ چلے آپ کے گھر والوں کو، منتقل ہو آپ کی طلب، پتہ چلے آپ کو کہ یہ ابھی ضرورت مند ہیں اور ان کے اندر طلب پیدا ہو گئی ہے، اس کو کہتے ہیں طلب۔ یہ مثال ہے طلب کی۔ مال کی خاطر جو لوگ جاتے ہیں، آپ آج تک کسی کو آپ نے مال کا ورد کرتے ہوئے نہیں دیکھا ہوگا، نہ مال مال کرتے دیکھا ہے، نہ المال کرتے دیکھا ہوا ہوا ہے، اس کو سنا ہوگا کثرت سے اتنی دفعہ تسبیح کرو، مال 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 نہیں آتا۔ مال کے حصول کے لیے مال کی جستجو میں جاتے ہیں، وہ مغفرت کے حصول کے لیے بھی مغفرت کی جستجو میں جانا ہے، حفاظت کی جستجو میں جانا ہے، مغفر کی تلاش میں جانا ہے۔ جیسے جنگجو استغفار کرتا ہے، جنگ کا وقت آ گیا ہے، اب اسے کہا جاتا ہے پہلے استغفار کرو۔ استغفار کا مطلب یہ نہیں کہ کان پکڑ کے کھڑا ہو جائے وہاں پر، توبہ توبہ شروع کر دے۔ استغفار کا مطلب یہ ہے کہ مغفر اٹھا اور زیب تن کر، جنگ کی ضربتوں سے بچنے کے لیے زرہ پہن، جنگ کی ضربتوں سے بچنے کے لیے خود پہن، یہ استغفار ہے۔ طلب کر، جستجو کر، تلاش کر، مغفر تلاش کر۔ ورد کرنے سے انسان جنگ میں محفوظ نہیں ہو جاتا۔ مغفرت، اے انسان خدا سے مغفرت طلب کر، مغفرت کی جستجو کر، اپنے لیے اور دوسروں کے لیے مغفرت کی جستجو کر۔ مغفرت دوسروں کے لیے طلب کرنا، یعنی ان کی حفاظت کے لیے اہتمام کرنا، کوئی چیز بنانا اور ان کو دے دینا۔ اگر میں آپ سے کہوں استغفار کروں، بھائی مغفرت آپ سے مطلوب ہے، مغفرت کا خواہاں ہوں آپ سے، تو نہ کہیں گے ٹھیک ہے جائیں میں نے معاف کر دیا، یہ مغفرت نہیں ہے۔ مغفرت کا مطلب یہ ہے کہ میں مارز ضربت میں ہوں، مارز ضرر میں ہوں، ایسی چیز دو جس سے وہ نقصان جو میری طرف آ رہا ہے میں اسے بچ جاؤں۔ مغفرت، اگر جراثیم آپ کی طرف آ رہے ہیں مغفرت سے بچو گے، وہ مغفر جو جراثیم کو روک لے۔
اگر سانپ زہریلے آپ کی طرف آ رہے ہیں مغفرت کی ضرورت ہے، ایسا وسیلہ حفاظت کا جو سانپوں کو روک لے. اگر دشمن آپ کی طرف آ رہے ہیں مغفرت کی ضرورت ہے، مغفر پہنو. اگر شبہات آپ کی طرف آ رہے ہیں مغفرت طلب کرو اللہ سے. شبہات سے بچو گے اس حصار کی وجہ سے جو شبہات کو روک لے. شبہات دل میں نہ اترنے دے آپ کے، شک دل میں نہ آنے پائے آپ کے، یہ خطرات ہیں. مغفرت خدا کے پاس ہے، چونکہ ذات خدا غفور ہے، غافر بھی ہے وہ غفور بھی ہے. شدید مغفرت کا اہتمام اللہ کے پاس موجود ہے، تیار ہے بندے کے لیے کہ او اس کو لے لو، اٹھا لو اس مغفرت کے سامان کو. وقد جعل اللہ سبحانہ، اے لوگو اللہ نے استغفار کو سبب بنایا ہے کثرت رزق کے لیے، وسعت رزق کے لیے، ورحمت الخلق اور خلق پر مخلوق پر رحمت کے لیے. فقال سبحانہ واستغفروا ربکم انہ کان غفارا، تمہارا رب غفار ہے، کثرت سے شدت کے ساتھ مغفرت عطا کرنے والا ہے، پس تم استغفار کرو. واستغفروا ربکم، اپنے رب سے مغفرت کی جستجو کرو کہ وہ غفار ہے. یرسل السماء علیکم مدرارا، اس نے زمین کو تمہارے لیے مدرار بنایا ہے، مدرار کثرت سے باران برسانے والا آسمان، مسلسل باران برسانے والا آسمان مدرار ہے. او یمددکم باموال و بنین، فرحم اللہ امرا استقبل توبتا واستقال خطیتا وبادر منیتا، خدا رحمت کرے اس انسان کو جس نے جلدی کی، مبادرت کی، فوراً نکل پڑا جستجو یہ مغفرت میں، توبہ کی. اور خدا رحمت کرے جس نے رخ کر لیا اپنا مغفرت کی طرف، اور جس نے اپنی خطاؤں کا اقرار کر لیا اور ان سے محفوظ رہنے کے لیے اللہ کی پناہ طلب کر لی. اس سے زیادہ ایک اور خوبصورت جملہ امیر المومنین علیہ السلام کا حکمت 87 میں ہے، گزشتہ روز کی مجلس میں مومنین کی خدمت میں عرض کیا تھا. حکمت 87 میں، ابھی آج کے موضوع تھا حکمت نمبر 88، یہ حکمت ایک نمبر پہلے ہے. عجبت لمن یقنط ومعہ الاستغفار، امیر المومنین فرماتے ہیں مجھے تعجب ہے اس شخص سے جو مایوس ہے استغفار کے ہوتے ہوئے، استغفار کی موجودگی میں مایوس ہے، قنوتی ہے، نا امید ہے، جبکہ استغفار کا در کھلا ہے، مغفرت کا دروازہ کھلا ہے اور رب غفار و غفور ہے، اور پھر بھی یہ مایوس ہے. عجبت لمن یقنط ومعہ الاستغفار، باسے استغفار تکمیل ہوتی ہے امیر المومنین کے ہی فرمان سے جو حضرت نے ذکر فرمایا ہے، یہ بھی کلمات قصار میں سے ہی ہے. حکمت نمبر 416 ہے استغفار کے متعلق. وقال علیہ السلام لقائل قال بحضرته استغفر اللہ، ایک شخص نے ورد کیا استغفر اللہ کا، جیسے ہم کرتے ہیں استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، حالت کے بغیر اقرار ہے، اظہار ہے، ایسی چیز کا اظہار ہے جو موجود ہی نہیں ہے. جیسے پاکستان کی پولیس ایسا اقرار لے لیتی ہے لوگوں سے جو انہوں نے جرم نہیں کیا ہوا، لے لیتی ہے وہ جو ناکردہ گناہوں کا اقرار لے لیتے ہیں. مثلا پولیس کسی کو چوری کے شبہ میں پکڑ لے تو وہ ساری چوریوں کا اقرار کر لیتا ہے جو اس نے نہیں کی. کس سے ہیں مشہور اور حقائق بھی ہیں یہ کہ چور پکڑا گیا کسی چوری میں، شبہ میں،
اور وہ چیز جو چوری کا شبہ تھا وہ مل گئی بعد میں, گھر سے مل گئی, لیکن اس وقت تک پولیس 50 آدمیوں سے اقرار لے چکی تھی کہ ہم نے چرایا ہے, یہ مال ہم نے چرایا ہے, لے چکی تھی. اسی طرح ہم اقرار کرتے ہیں, اظہار کرتے ہیں, استغفر اللہ, اللہ سے مغفرت مانگتے ہیں, اللہ سے مغفرت طلب کرتا ہوں, طلب کرتا ہوں, خبر دے رہا ہوں, طلب کرتا ہوں. ترحالی کے اندر کوئی کسی قسم کی طلب نہیں پائی جاتی, طلب کا نام تک, شائبہ تک نہیں ہے اندر, لیکن زبان سے کہہ رہا ہوں میں اللہ سے طلب کرتا ہوں. اور اس کے مشابہ قرآن کریم کی آیات ہیں, سورہ منافقون میں ہیں, منافقین آ کر کہتے ہیں ہم گواہی دیتے ہیں آپ اللہ کے رسول ہیں, اللہ کا فرمان ہے کہ اللہ کو علم ہے آپ اللہ کے رسول ہیں, لیکن منافق جھوٹ بول رہا ہے. کیوں جھوٹ بول رہا ہے؟ چونکہ گواہی جو کہہ رہا ہے وہ ہے نہیں اس کے اندر, یہ اپنے ایمان کی گواہی دے رہا ہے, شہادت دے رہا ہے, ایسی چیز کی شہادت دے رہا ہے جو اس کے اندر موجود نہیں, بس جھوٹا ہے. جب ہم کہتے ہیں خدایا طلب کرتا ہوں تجھ سے اور اندر طلب نہیں ہے, تو وہی جواب آتا ہے اللہ غفار تو ہے لیکن تو جھوٹا ہے, تو کاذب ہے, کہاں ہے طلب تیرے اندر؟ یہ طلب ہے, مال جس طرح تلاش کرتا ہے اس طرح طلب کر مغفرت. مال کے لیے ورد نہیں کرتا, حرکت کرتا ہے, جستجو کرتا ہے, تگ و دو کرتا ہے, رابطے کرتا ہے. تجھے پتا ہے مال کہاں ہے, وہاں جا کر اس کی تلاش کرتا ہے. ایک شخص نے اس طرح امیر المومنین کے سامنے کہہ دیا استغفر اللہ, امیر المومنین نے فرمایا ثقلت کا امک, تیری ماں تجھ پر روئے, یعنی تو مر جائے, تو زندہ رہنے کے قابل نہیں ہے. تعجب ہوا اس کو کہ میں کیا ہو گیا, استغفر اللہ کہا ہے, اور امیر المومنین اتنے برہم ہو گئے, اتنے ناراض ہو گئے اور فرمایا ثقلت کا امک, تیری ماں تجھ پر روئے. اتدری مل استغفار, تو جانتا ہے استغفار کیا ہے؟ الاستغفار درجۃ العلیین, استغفار تو مرتبہ و درجہ ہے علیین کا, تو ہے سفلی, بات کر رہا ہے علیین کی, علیین مخلوق ہے خاص اللہ کی جو مقامی عالین پر فائز ہیں, علوف پر فائز ہیں, علیین بلند مرتبہ لوگ, بلند ہمت لوگ, بلند ارادہ لوگ, یہ تو ان کا مرتبہ ہے, شجاعوں کا مقام ہے, دلیروں کا مقام ہے, عرفا کا مقام ہے. تو سمجھ رہا ہے کہ یہ زبان سے کہہ دینا استغفر اللہ یہ استغفار ہے. حضرت نے فرمایا وہ اسم واقع علی ستت معان, استغفار سات معانی ہیں اس کے, یعنی سات درجے ہیں استغفار کے. اولہا چھ, سات نہیں, ستت معان, چھ درجے ہیں استغفار کے. اولہا الندم علی ما مضا, پہلا درجہ پشیمانی, شرمندگی, شرم, حیا, جو کیا ہے اس پر شرم, ندامت, پشیمانی ہے. تسبیح لے کے کر رہے استغفر اللہ استغفر اللہ, اور تسبیح کرتے ہوئے بھی بے حیائی کا مظاہرہ کر رہا ہے, بے شرمی کا مظاہرہ کر رہا ہے, جبکہ استغفار کا پہلا رکن ہی شرم ہے, حیا ہے, شرمندگی ہے, ندامت ہے. والثانی العزم علی ترک العود الیہ ابدا, دوسرا مرتبہ عزم ہے, ارادہ پختہ کہ ہرگز اس عمل کی طرف, گناہ کی طرف, ذنب کی طرف لوٹ کر نہیں آؤں گا, ہرگز, عزم ہے. استغفار کے لیے
ندامت کے بعد عزم چاہیے. ندامت کے لیے شجاعت چاہیے. جو اپنے گناہ پہ پشیمان نہیں ہوتا بے حیا ہے. اگر شرمیلا ہوتا, شرم و حیا ہوتی, حیی ہوتا, فوراً پشیمان ہو جائے, یہ کیا کر دیا میں نے, یہ کیا کہہ دیا میں نے. جب ہٹ درمی دکھاتا ہے یعنی بے حیا, لجاجت بے شرمی ہے, ڈٹ جانا بے شرمی ہے, اپنی غلطی پر اصرار کرنا بے شرمی اور بے حیائی ہے. ہرگز شرمندہ نہیں ہوتا کہ میں نے غلط کہا ہے, اشتباہ ہوا ہے. پہلا مطلب ندامت, جس کے اندر ندامت نہیں ہے بے حیا ہے. بے حیا استغفار کر ہی نہیں سکتا. بے حیا میں یہ حالت پیدا ہی نہیں ہوتی طلب کی. کیوں طلب کرے, کیا کیا ہے میں نے, کیوں طلب کروں, نہیں کرتا. بس پہلے ندامت چاہیے. اور ندامت سے زیادہ بڑا مرتبہ عزم چاہیے. عزم, ارادے کی پختگی, ارادے کی قوت. عزم اس ارادے کو کہتے ہیں جو پہاڑ ہلا دیتا ہے لیکن پہاڑ اس کو نہیں ہلا سکتا, اس کو عزم کہتے ہیں. جو ٹوٹ جائے وہ عزم نہیں ہے. اور مقامات استغفار علیین کے لیے. کیوں علیین کے لیے ہے؟ چونکہ پہلے قوت ارادی کے مالک بنو, تم ارادہ کرو اتنا پختہ, پھر ساری دنیا دو ہو جائے تو نے اپنے عہد سے نہیں پھرنا, عہد سے نہیں ہٹنا. العزم علی ترک العود الیہ ابدا, ہرگز واپس نہیں آنا اس گناہ کی طرف. والثالث ان تؤدی الی المخلوقین حقوقہم, اور تیسرا رکن و تیسرا معنی یہ ہے کہ مخلوقین کے جو حقوق تو نے ضائع کیے ہیں وہ سب کے سب ادا کر, جس کا جو حق لیا ہے ادا کر حق. لیکن پہلے شمار کر کے کس کس کا حق ضائع کیا ہے, کتنا حق ضائع کیا ہے, کہاں تک حق ضائع کیا ہے. میں نے اندازہ ہے انسان کو اس نے کتنا حق ضائع کیا ہے. لاپرواہ و لا ابالی, جو دوسروں کے حقوق کا خیال نہیں رکھتے, مادی و مانوی حقوق کیسے ادا کریں گے, یہ کیسے توبہ کر سکتے ہیں, یہ کیسے استغفار کر سکتے ہیں کہ تمام خلق عالم کے حقوق انہوں نے ضائع کیے ہیں, اپنے رشتہ داروں کے حقوق انہوں نے ضائع کیے ہیں, بہن بھائیوں کے حقوق انہوں نے ضائع کیے ہیں, اپنے دوستوں کے حقوق انہوں نے ضائع کیے ہیں, ماں باپ کے اولاد کے حقوق انہوں نے ضائع کیے ہیں, ہم محلہ لوگوں کے حقوق انہوں نے ضائع کیے ہیں, مسافروں کے حقوق انہوں نے ضائع کیے ہیں, معلموں کے حقوق انہوں نے ضائع کیے ہیں, شاگردوں کے حقوق انہوں نے ضائع کیے ہیں. کر سکتا ہے یہ شخص جس نے اتنے حق ضائع کیے ہوں؟ اگر کوئی معلم حق اپنے شاگرد کا ضائع کر دے, جیسے پڑھانا تھا ویسے نہیں پڑھایا, جتنا پڑھانا تھا ویسے نہیں پڑھایا, اتنا نہیں پڑھایا, تضییع حق کے شاگرد ہے, اب توبہ کرنا چاہتا ہے استغفار, وہ پورا نصاب پڑھائے پہلے ان کو آ کر, حق ادا کریں لوگوں. شاگرد اپنے استاد کا حق ادا کرے, ماں باپ کا حق ادا کرے, اپنے روم میٹ کا حق ادا کرے, ہم حجرا کا حق ادا کرے, ہر ایک کے حقوق ہیں, تمام حقوق جو تضیع کیے ضائع کیے سب ادا کرو جا کر. حتی تلق اللہ املس لیس علیک طبعہ, حتی تو کیا ہو جا صاف و شفاف, کوئی اثر کسی کے حق کا تیرے دامن پہ نظر نہ آئے, اتنا صاف و شفاف ہو جا, املس ہو جا تو. یہ تیسرا مقام ہے. والرابع ان تعمد الى کل فریدت علیک زیعتها فتؤدی حقها. یہ تو مخلوق کے حق تھے, اب آ تو اللہ کے حقوق کی طرف. فرائض جو تو نے ترک کیے ہیں
وہ تمام فرائض شمار کر پھر ان کو ادا کر، اس طرح سے ادا کر کہ ایک حق بھی فرائض میں سے تیری گردن پہ ادا نہ شدہ باقی نہ رہے، یہ حق ادا کر، یہ تیرے اوپر حق ہے اللہ کا. اب جتنا تجھے پڑھنا چاہیے تھا، جتنی دیر پڑھنا چاہیے تھا پڑھا ہے اتنا، ایک طالب علم کے اوپر حق، اسے کتنا پڑھنا چاہیے، کتنا حق اس کے اوپر آ گیا ہے جو اسے ادا کرنا ہے. والخامس ان تعمد الا اللحم، اور پانچواں معنی یہ ہے استغفار کا کہ تو اپنا گوشت ختم کر دے، تو تیرے جسم کے اوپر گوشت ہے، معصیت کی حالت میں چڑھا ہے، اس سب کو پگھلا دے، ختم کر دے، ذوب کر دے. الذی نبت علی السحت، گناہ کے دنوں میں جو گوشت چڑھا ہے اس کی طرف توجہ کر. فتذیبہ بالاحزان، حزن کے ذریعے اس کو ختم کر، ذوب کر، نہ ورزش میں، ایکسرسائز کے ذریعے، حزن کے ذریعے، حزن کے ذریعے اس گوشت کو ختم کر. حتی تلصق الجلد بالعظم، تیری اتنا ختم کر کہ تیری جلد چمڑا تیرا ہڈیوں کے ساتھ ٹکرا جائے، ہڈی اور جلد کے درمیان گوشت نہ ہو. وینشأ بینہما لحم جدید، اور دوبارہ پھر گوشت بنے تیرا، پہلا پگھل جائے پھر دوبارہ تیری ہڈیوں پہ گوشت چڑھے اطاعت کے حالت میں. والسادس، اور چھٹا معنی یہ ہے، ان تزیق الجسم الم الطاعة کما ازقتہ حلاوت المعصیہ، اب اطاعت کی سختی چکھا اپنے نفس کو جس طرح لذت معصیت چکھائی تھی دنیا سے. اطاعت کی دشواری، اطاعت کی تلخی چکھا اس کو. فإن ذلك تقول، پھر اس کے بعد کہ استغفر اللہ، میں خدا سے مغفرت طلب کرتا ہوں. یہ حالت اگر تیری ہو جائے، یہ حالت ہے جو کہا تھا استغفار طلب کا نام ہے، وہ طلب حالت کا نام ہے. یہ علامات ہیں چھ کہ یہ حالت پیدا ہو گئی ہے، واقعاً طلب میں ہو، حقیقتاً جستجو میں ہو، اللہ کی ذات سے مغفرت طلب کرے. امیر المومنین فرماتے ہیں اللہ نے دو امن و امان اہل زمین کے لیے مقرر کی، ایک کو اٹھا لیا اور وہ وجود گرامی رسول اللہ ہیں، اور دوسری امان لوگوں تمہارے پاس ہے، اس سے تمسک کرو اپنے لیے بھی اور دوسروں کے لیے بھی. وہ مغفرت اللہ کے پاس ہے اور اسے طلب کرو، اس کی جستجو کرو، اپنے لیے بھی طلب کرو، دوسروں کے لیے بھی. اور تاکید کی گئی ہے جو مومن اس دنیا سے چلا جاتا ہے، سب سے بڑا توشہ و ہدیہ اس کے لیے خدا سے استغفار ہے، کثرت سے استغفار، اپنے لیے بھی طلب کرو، مومنین کے لیے طلب کرو، زندوں کے لیے طلب کرو، جو دنیا سے چلے گئے ہیں ان کے لیے بھی طلب کرو. مغفرت کے ساتھ قرآن کریم نے دو اور اصطلاحیں استعمال کی ہیں، ایک عفو اور ایک صفح. عفو سزا نہ دینا ہے، اگر کسی نے کوئی جرم کیا، غلطی کی، اسے بلا کے پوچھیں کہ یہ غلطی کی، اقرار کرتا ہے، نادم ہوتا ہے، میں نے کی، معاف کر دیں، معاف کر دیں، چھوڑ دیں اس کو. سزا معاف کرنا عفو ہے، مغفرت اگر انسان واقعاً اللہ سے مغفرت لے لے، وہ خدا دے دے، چونکہ اللہ کی ذات غفار ہے، خدا نے دے دی مغفرت، اب دے دی. بہت سارے اسی مجلس میں موجود ہوں گے ایسے جو جس ماحول میں تھے، آلودہ ماحول تھا،
اللہ کی مغفرت مصداق توجہ فرمائیں، نمونہ ایک کس طرح خدا مغفرت دیتا ہے، جو آلودہ ماحول میں تھا، جو گناہ کے ماحول میں تھا، جو معصیت کے ماحول میں تھا، جو ضلالت و گمراہی کے ماحول میں تھا، خدا نے اس نے طلب کی مغفرت کہ خدایا مجھے بچا، ان خطرات سے بچا، خدا نے بچایا، واقعاً خدا نے مغفرت دے دی مغفرت، اس ناپاک ماحول سے نکل خدا نے اسباب وسیلے مہیا کیے ہیں، وہ جو کچھ خدا نے اس کو وہاں سے نکال کر اب عطا کیا ہے اطاعت کے لیے، یہ مغفرت خدا ہے، یہ اللہ کی مغفرت ہے۔ اگر سچے دل سے کوئی مانگے اللہ سے مغفرت، خدا دے دیتا ہے، کیونکہ اللہ کے پاس خزانے ہیں، وسیلے ہیں، دے دی خدا نے نجات۔ اگر قوم خدا سے مغفرت مانگے، آج پوری مسلمان دنیا اسرائیل جیسے جرثومے میں مبتلا ہے، اس خطر سے، صہیونزم کے خطرے سے، تکفیریوں کے خطرے سے بچنے کے لیے کیا کریں؟ استغفار، مغفرت کریں۔ مغفرت الہی جس کے ذریعے سے تم ان فتنوں سے بچ جاؤ گے، وہ کیا ہے مغفرت الہی کا مصداق؟ رہبری، ولایت، اللہ نے مغفرت بنا کے رکھی ہوئی ہے، تم جو تو صحیح اس کی طلب میں جاؤ، تمہیں پتا ہونا چاہیے کون سی چیز بچائے گی۔ تم جاتے ہو تعویذ والے بابے کے پاس، وہ طالب مال ہے، تم طالب مغفرت، وہ اپنی طلب کو پہنچ جاتا ہے تمہارے ذریعے، تمہاری بے شعوری کے ذریعے، اس کی جیب میں مال چلا جاتا ہے، جو وہ چاہتا تھا اسے مل گیا، لیکن جو آپ چاہتے ہیں آپ کو نہیں ملا۔ اگر کوئی مداری، کاروباری، درباری بلا لیں، وہ آئے آپ کو تفریح کروا کے چلا جائے، جو اس کی آرزو تھی وہ پوری ہو گئی، اس نے فیس لی چلا گیا، ہمیں کیا دیا؟ کچھ بھی نہیں دیا۔ ہمیں کیا نجات کا راستہ دیا؟ دنیا و آخرت میں بہلا کے چلا گیا۔ عفو سزا معاف کرنا ہے، اور صف عفو میں گناہ نظر میں رہتا ہے کہ یہ ہے گناہ کار، لیکن اس کو چھوڑ دیا ہے، چھوٹ دے دی ہے، سزا نہیں دی، لیکن بطور مجرم و گناہ کار ہوتا ہے مد نظر، ذنب باقی ہے، سزا ختم کر دی، یہ عفو ہے، سزا معاف ہو جانا۔ صف اس کو احساس نہ دلانا کہ تو مجرم ہے، لیکن ہوتا پھر بھی مجرم ہے، جرم رہتا ہے باقی۔ صف کے بعد، صف کا مطلب ہوتا ہے، صف جو آپ کرتے بھی ہیں، استعمال بھی کرتے ہیں، مصافحہ صف سے ہی ہے، مصافحہ میں آپ ملتے ہیں، ہاتھ ملاتے ہیں دوسرے دوست کے ساتھ۔ آپ مصافحہ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ یعنی صفحہ ید، یہ صفحہ ہے، کھلا، چوڑا، چوڑائی، صف چوڑائی کو کہتے ہیں، صفحہ کتاب کا بھی صفحہ کہتے ہیں، چوڑائی میں صفحہ ہوتا ہے، لمبائی میں صفحہ نہیں ہوتا، یہ چوڑائی کی وجہ سے اس کو کہتے ہیں صفحہ، کتاب کا صفحہ، صف چوڑائی کو کہتے ہیں، ہتھیلی کی چوڑائی ہے، چوڑی ہے نا ہتھیلی، دوسرے کی بھی ہتھیلی چوڑی ہے، یہ چوڑائی دوسری چوڑائی سے ملاتے ہیں، اس کو کیا کہتے ہیں؟ تبادلہ صف، مصافحہ، چوڑائی پہ چوڑائی لگانا۔ کس کی علامت ہے؟ رضا کی، دوستی کی، محبت کی، قربت کی، اگر ہاتھ سے ہاتھ ملایا، یعنی قبول ہے ایک دوسرے کو، بحیثیت مومن، بحیثیت دوست قبول کیا ہے آپ نے۔ اسی طرح جب انسان صف کرتا ہے، کسی کو درگزر کرتا ہے، درگزر کرنے کے لیے
اسے جہاں وہ بیٹھا ہوا ہے یا اگر اس کی طرف جائیں, رخ کریں اس کا, اس کا مطلب ہے آپ اسے تذکر دینے جا رہے ہیں, یاد چتلانے جا رہے ہیں کہ آپ یہ کام کر رہے ہو. جیسے یہاں روز مبصرین کرتے ہیں, کسی کو بھی دیکھتے ہیں کوئی ایسا خلاف قاعدہ ضابطہ کام کرتے ہوئے, فوراً اٹھ کے اس کی طرف جاتے ہیں اور جا کر اسے تذکر دیتے ہیں کہ آپ یہ کام کر رہے ہو. یہ تذکر ہے, یاد دہانی ہے, جتلانا ہے, رخ اس کی طرف کرنا, منہ اس کی طرف کر کے جانا اور جا کر اسے منع کرنا, روکنا, یا اسے کہنا کہ خلاف ورزی متخلف ہو آپ. ایک آدمی ہے وہ دیکھ رہا ہے کہ یہ تخلف کر رہا ہے, یہ کوئی خلاف ورزی کر رہا ہے, خلاف ورزی نگاہوں سے آپ دیکھ رہے ہیں, لیکن جو ہی وہ آپ کی طرف متوجہ ہوتا ہے آپ منہ دوسری طرف کر لیتے ہیں تاکہ اس کو یہ احساس ہو کہ میں نے اسے نہیں دیکھا. انسان کے چہرے کے بھی دو صفحے ہیں, گال چوڑائی ہے نا گال میں, خد چہرے کی چوڑائی ہے, دو صفحے ہیں. اگر آپ سیدھا دیکھیں تو رخسار آپ کے دائیں بائیں ہیں, اس کی طرف نگاہیں, ناک آپ کا اس کی جانب ہے, لیکن جب آپ اسے نظر انداز کرتے ہیں یہ تاثر دیتے ہیں کہ میں نے نہیں دیکھا, آپ چہرہ موڑ لیتے ہیں. چہرہ موڑ لینا اور اسے اپنے متبسم گال دکھا دینا, رخسار دکھا دینا, رضایت کا اظہار کر دینا کہ میں نے کوئی برا نہیں مانا یا میں نے یاد نہیں دلا, اس کو کہتے ہیں صف. صف درگزر کرنا, چشم پوشی کرنا, تذکر بھی نہ دینا, اسے نہ یاد دلانا کہ یہ کیا تھا مجھے پتا ہے. تو اف کا مطلب ہوتا ہے بلا کے کہنا کہ تو نے کیا ہے یہ کام, آج چھوڑ رہا ہوں تجھے, یہ اف ہے. صف اس نے کیا ہے اور اس کو علم ہے لیکن انجان بن گیا ہے, نظر انداز کر دیا ہے, گویا مجھے پتا ہی نہیں ہے. اور مغفرت, مغفرت کا مطلب یہ ہے سزا بھی معاف ہے, ذنب بھی ختم کر دیا ہے, اثر بھی مٹا دیا ہے, مغفر رکھ دی, حفاظت ایسی محفوظ کر دیا انسان کو کہ جو پہلے کر چکا تھا وہ دھو دیا ہے, وہ مٹا دیا ہے, وہ چھپا دیا ہے. جیسے زخم کا نشان ہوتا ہے, زخم ٹھیک ہو جاتا ہے نشان باقی رہتا ہے, اسی طرح گناہ کا نشان باقی رہتا ہے. مغفرت جس کے نصیب ہو جائے اس کا نشان بھی مٹ جاتا ہے. جب وہ ارادہ کرتا ہے میں واپس نہیں آؤں گا اس عمل کی طرف, تو جو پہلے کیا ہے اس کا نشان مٹ جاتا ہے. بہشت میں جن کے جو معاف ہو کر بہشت میں جائیں گے, انہیں پتا ہے کہ مثلا جیسے جیل سے نکل کے آتے ہیں انہیں پتا ہوتا ہے جیل سے آئے ہیں نکل کے, یہ احساس بھی تکلیف دہ ہے, پتا ہے کہ جیل سے آئے ہیں. کوئی دوسرا کوشش یہ کرتے ہیں کسی اور کو پتا نہ چلے کہ ہم جیل سے آئے ہیں, اگر کوئی ذکر کر دے شرمندگی سے ہو جاتی ہے. آف صرف سزا معاف ہوئی ہے, گناہ اپنی جگہ قائم ہے, عنوان ہے مجرم ہو, مغفرت یعنی یہ احساس بھی ختم ہو گیا, مٹا دیا, مجرم بھی نہیں ہو, جو کیا تھا دھو دیا, تو نے خود دھویا ہے, تو اللہ نے دھو دیا, اللہ نے وسیلہ دیا. جیسا امیر المومنین نے فرمایا چھ معانی کہ تو نے خود دھویا ہے, تو نے خود اپنے آپ کو پاک کر لیا ہے اور اب آئندہ کی نسبت محفوظ ہو گیا ہے, چونکہ عزم کر لیا ہے تو نے. یہ مغفر ہے, یہ ارادہ مغفرت خدا ہے. اگر
ہم اس خدا سے استغفار کریں، مغفرت طلب کریں، اور اس کے بعد خدا آپ کو پختہ ارادہ دے دے، سمجھ لو مغفرت مل گئی ہے، حفاظت کا ذریعہ مل گیا ہے. واقعاً مغفرت کی جستجو میں تھے، یہ عزم خدا نے صاحب عزم بنا دیا، بس اب پختہ ہو، اب کوئی چیز نہیں ہٹا سکتی آپ کو، نہ حادثہ، نہ غم، نہ مصائب، نہ دکھ، نہ تکلیفیں، نہ محرومیتیں، نہ خطرات، نہ لالچیں، نہ حرص، چونکہ صاحب عزم ہو، اول العزم ہو. اب آپ جب اول العزم ہو، اب شیطان بھی تمہیں خطرے میں نہیں ڈال سکتا. مغفرت آ گئی آپ کے پاس، ارادہ اس روایت کے، نہج البلاغہ کی روایت کے مطابق، ارادہ غفران خدا ہے، عزم مغفرت خدا، شرم. اگر اللہ سے مغفرت کر کے شرم محسوس کر رہے ہو، شرماہٹ آتی ہے ابھی، حیا آتی ہے، سمجھو مغفرت مل گئی ہے. شرم حیا مغفرت ہے اللہ کی، بے شرمی بے حیائی جس کے اندر ہے وہ، اس کو مغفرت نہیں ہے. اس کے بارے میں خدا نے فرمایا ہے رسول اللہ کو کہ یہ بے حیا ہے، یہ بے شرم ہے، آپ بھی اس کے لیے مغفرت طلب کریں، خدا نہیں دے گا مغفرت اس کو، کیونکہ بے حیا ہے، بے شرم ہے. شرم مغفرت ہے، ندامت مغفرت ہے، ارادہ قوی مغفرت ہے، پشیمانی مغفرت ہے، یہی محفوظ رہنے کے یہی طریقے ہیں. اور شروع سے جس کے اندر یہ ہیں وہ سب سے زیادہ محفوظ ہے. جس کے گھر والوں نے اس کی شرم کا پردہ نہیں توڑا، وہ شروع سے محفوظ آ رہا ہے. جنہوں نے ارادہ پختہ کر لیا شروع سے، وہ شروع سے ہی مغفرت، صاحب مغفرت ہیں، آخرت تک مغفرت لے کر جائیں گے. جو مرحوم ہیں ان کو مغفرت کی ضرورت ہے، خدا کی جانب سے مغفرت، لیکن اب طلب نہیں کر سکتے، ان کو ضرورت ہے طلب نہیں کر سکتے، مغفرت چاہیے ان کو، خطر میں ہیں، لیکن اب خود طالب نہیں ہو سکتے، چونکہ طلب کا وقت ختم ہو گیا ان کا. بعد میں جو رہ گئے ہیں اولاد، وہ کیا کرے؟ ہم عموماً رسوماتی لوگ ہیں، رسم کیا ہے؟ روئیں، جو زیادہ روئے اس کا مطلب ہے اس کو زیادہ غم ہے، یہ رسم ہے ہماری. میت رکھ کے بیٹھ جاتے ہیں، بچے آئیں گے، رشتہ دار پہنچیں گے، دفن کریں گے، یہ رسم ہے ہماری. عذاب ہے میت کے لیے دیر تک رکھنا، جو ہی انتقال ہوا فوراً دفن کرو. کتنی دیر لگے؟ غسل اور کفن کی دیر لگے، فوراً دفن کرو اس کو. بعض علماء نے، کوئی یقیناً دلیل ہوگی ان کے پاس، کہ اگر کوئی بڑی شخصیت ہے، کوئی اعلیٰ مقام ہے، اس کو انتظار کروا سکتے ہیں جس کی تشییع میں امت نے شرکت کرنی ہے، یہ ایک استثناء رکھا ہوا ہے. یقیناً ظاہر ہے جب فقہا فتویٰ دیتے ہیں تو دلیل کے ساتھ دیتے ہیں، حتماً دلیل موجود ہے تو فتویٰ دیا ہے استثناء کے طور پر، کہ اگر کوئی ایسی شخصیات ہوں معروف جن کی تکریم تعظیم لازم ہے، ان کا انتظار کر سکتے ہیں. لیکن حکم خدا یہ ہے فوراً دفن کرو اس کو، لیکن رسم یہ ہے کہ وہ بھی پہنچائے، یہ بھی پہنچائے، فلاں بھی پہنچائے، پھر دفن کریں گے، یہ رسم ہے. میت رکھ کے اس شخص کا انتظار کرنا، یہ مغفرت نہیں ہے میت کے لیے، یہ تسلی ہے آنے والے کے لیے کہ میں نے بھی دیکھ لیا، میں نے بھی چہرہ دیکھ لیا، خوب تو نے دیکھ لیا، اس کا ابھی وہ ضرورت مند ہے. تو اپنے لیے میت رکوا کے بیٹھا ہوا ہے کہ میرے لیے میت روک دو، جبکہ میت کے لیے تجھے کوئی قدم اٹھانا چاہیے. میت کو کیوں انتظار میں رکھ دیا ہے تو نے؟ خود ساختہ شریعت ہے یہ ہماری، خیال نہیں رکھتے. غم ضرور ہوتا ہے سوگ، خصوصاً جب باپ کا سایہ اٹھ جائے، ماں باپ سایہ اطوفت
سایہ لطافت، سایہ شفقت، یہ سایہ بیان نہیں ہو سکتا جو ماں باپ کا سایہ ہے، یہ لمس ہوتا ہے۔ بے شک انسان دور ہو ماں باپ سے، لیکن جب تک وہ زندہ ہیں انسان اپنے آپ کو محفوظ سمجھتا ہے، پناہ گاہ سمجھتا ہے، اور واقعاً پناہ گاہ ہیں۔ کیوں؟ وہ جہاں بھی ہوں وہ اپنی فکر میں نہیں ہوتے، اولاد کی فکر میں ہوتے ہیں، اس لیے پناہ گاہ ہوتے ہیں۔ ہم بھول جاتے ہیں انہیں، ہم یاد نہیں کرتے، لیکن وہ ہمیشہ یاد کرتے ہیں۔ بڑے ہو جائیں انسان، بڑے ہو جائیں، خود صاحب اولاد ہو جائیں، ماں باپ کے لیے پھر بھی اولاد ہیں ایسی کہ جس کو ہمیشہ اس سائے کی ضرورت ہے۔ جب دنیا سے رخصت ہو جائیں، ان کا عظیم حق ہے سب کی گردنوں پر، اور خصوصاً یہ بزرگوار عالم جو کس قدر رشک آور خدا نے عاقبت ان کو عطا کی ہے۔ ظاہر اربعین حسین بنے، چند دفعہ آئے حوضے میں، آپ سب نے دیکھا ہوا ہے کس قدر نورانی شخصیت، ربانی شخصیت، یا کثرت سے مہمان آتے ہیں، لیکن بعض انسانوں کے اندر ایک جاذبہ ہوتا ہے، اور ان کے اندر تھا وہ جاذبہ۔ جب پہلی دفعہ غالباً میں نے انہیں دیکھا، بیمار تھے یہاں آئے، میں نے خود ان سے چاہا کہ آپ چند دن رکیں حوضے میں، ایسے میرا جی چاہتا تھا یہ رکیں یہاں، یہ شخصیت رکے یہاں پر، لیکن وہ علاج کے لیے چند دن رکے پھر چلے گئے۔ واقعاً بزرگوار شخصیت تھی، اور اس موت سے لگتا ہے کہ واقعاً بزرگوار ہے، یعنی یوں نہیں کہ فقط ہماری ان ظاہری نگاہوں سے اور کوتاہ نگاہوں سے، خدا کے ہاں بھی لگتا ہے بہت مکرم تھے۔ چونکہ ظاہر حسین بنے، زیارت کی جا کر سید الشہداء کے اربعین پہ، پھر اس کے بعد نجف میں آئے، ظاہر امیر المومنین بنے، جیسے ایک شخص سب کچھ کر کے تیار ہو کے اب آخری زیارت کے لیے، آخری لقاء کے لیے تیار ہے کہ اے پروردگار، تیرے اولیاء کی زیارت تو کر دی، اب تیری لقاء کا وقت آ گیا ہے، جیسے تیار ہو کے جاتا ہے انسان اس دنیا سے۔ مسن تھے لیکن گئے، اور جوار امیر المومنین میں، جوار سید الشہداء میں، اور سب سے بڑا عنوان زائر حسین ابن علی، اور اپنے بعد صدقہ جاریہ چھوڑ کر گئے، سب سے عظیم صدقہ جاریہ، اپنے صلب سے بیٹا اور بیٹی خدا کی راہ میں ڈال کے گئے، دین کے لیے چھوڑ کے گئے۔ اب یہ صدقہ جاریہ ہے ان کے لیے، یہ اولاد ان کے لیے صدقہ جاریہ ہے۔ ممکن ہے ایک بیٹا ان کا مزار بنا دے، ایک بیٹا ان کے نام پہ بہت کچھ خرچ کر دے، لیکن جس چیز سے اس بزرگوار کو دنیا سے اجر پہنچے گا وہ یہ منبع ہے، اور اس میں سب آپ جو بھی راہ خدا میں ہیں، اور جو بھی پرعزم ہیں، اور جو بھی آخر تک رہیں گے اس راہ میں، وہ اپنے ماں باپ کا صدقہ جاریہ ہیں۔ جاری یعنی نہ ختم ہونے والا، دائماً آپ کے ہر عمل میں وہ شریک ہیں، آپ کی ہر رکعت میں وہ شریک ہیں، چونکہ انہوں نے آپ کو اس راہ میں ڈالا ہے۔ آپ جو کچھ روزانہ ایک ایک حرف پڑھتے ہیں کتاب کا، اس میں آپ کے ماں باپ شریک ہیں، ان کو اجر مل رہا ہے، بے شک زندہ ہوں یا مرحوم ہو گئے ہوں، وہ شریک ہیں آپ کے اس عمل میں، چونکہ انہوں نے اپنے لیے ایک جاری چشمہ نکال دیا ہے۔ اب یہ آپ کا کام ہے، ہمارا کام ہے کہ ہم اس راہ کو آخر تک قائم رکھیں و جاری رکھیں۔ غم تو بہت ہوتا ہے، لیکن جس کی ضرورت ہے اس طرف توجہ کی ضرورت ہے، ان کو توشہ چاہیے، زاد و توشے کی ضرورت ہے۔ وہ زاد و توشہ صرف ہمارے آنسو نہیں ہیں، ہمارے احساسات نہیں ہیں، ہمارے احساسات کسی کام نہیں آتے، ان کے صرف ہمارے کام آتے ہیں، ہمیں تھوڑی سی بڑھاس نکل جاتی ہے، دل ٹھنڈا ہو جاتا ہے، ہم اپنے آپ کو تسلی دیتے ہیں،
غم اپنا غم تھوڑا سا ہلکا کرتے ہیں. ایسے موقعوں پر اپنے غم کو چھوڑو, ان کی مشکل کی طرف توجہ کرو, اور وہ کام کرو جس سے مرحوم آسودہ خاطر ہو جائیں. بہترین عمل عہد ہے مرحوم کے دونوں لخت جگر. عزیز ہمارے یاسین انصاری اور ان کی خواہر, جو بھی انہوں نے چھوڑے, اور ان کے ساتھ ان کی بہو بھی ہیں, ان کے ساتھ ان کی دیگر عزیزہ بھی ہیں, خود اپنے ہاتھوں سے یہ شجرے پودے لگا کے گئے. اجر ان کو پہنچانا یہ ہے کہ یہ پودے وہاں پہنچ جائیں جہاں وہ دیکھنا چاہتے تھے, یہ عظیم اجر ہے. اور ہر ایک آپ میں سے طالب علم اپنے ماں باپ کا صدقہ جاریہ ہے. اور سخت ہوتا ہے ماں باپ سے جدائی. ایام رحلت رسول اللہ ہیں, چند روز بعد 28 سفر ہے, امانی اول کا یوم رحلت ہے کہ جب ذات گرامی پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا سے رخصت ہوئے, اندوہ و غم بیٹی کے دل میں آیا, زہرہ اطہر بابا کے لیے بہت بیتاب ہوئیں. بی بی جب بابا کی قبر پہ آتی تھیں, زیارت قبر کا طریقہ یہ تھا کہ آ کر اپنا سر بابا کی قبر پہ رکھ دیتی تھی. اس کی وجہ یہ تھی کہ جب رسول اللہ تشریف فرما تھے, جناب سیدہ بعض اوقات حزین ہو جاتی تھیں, غمگین ہو جاتی تھیں, دکھیا ہو جاتی تھیں, اور جب بھی جناب سیدہ حزین ہوتی, پریشان ہوتی, بابا کے پاس حاضر ہو جاتی, اور بابا سے آ کر ملنے کا طریقہ یہ تھا, جناب سیدہ آ کر سر بابا کے سینے پہ رکھ دیتی تھی. دیر تک زہرا کا سر سینہ رسول اللہ پہ رہتا, رسول اللہ بی بی کے سر پر ہاتھ پھیرتے, بی بی کے چہرے پہ ہاتھ پھیرتے, اور پھر اس کے بعد فرمان خدا سناتے, بی بی کو تسلی دیتے, بی بی کو بتاتے, زہرا یہ دنیا کی مشقتیں یہیں پہ ختم ہو جائیں گی, حزین نہ ہو, پریشان نہ ہو. ہر دکھ اپنے بابا سے آ کر بیان کرتی تھیں, اور رسول اللہ کے دو جملے بی بی کے سارے دکھ ختم کر دیتے تھے. حالات میں لکھا ہے بی بی کے کہ بی بی بعض اوقات روتے ہوئے آنسوؤں کے ساتھ آتی تھیں, اور سینہ رسول پہ جب آ کر سر ماتھا ٹیکتی تھیں, مسکراتے ہوئے واپس جاتی تھیں. اور جب اس وقت بی بی کے غم یہ نہیں تھے, رحلت رسول کے بعد مصائب شروع ہوئے. بی بی قبر بابا پہ حاضر ہو کے فرماتی ہیں, بابا جب چھوٹے چھوٹے غم تھے آپ کا سینہ میرا سہارا تھا, بابا جب غموں کے پہاڑ ٹوٹ پڑے, اور اب جب مجھے سہارے کی ضرورت ہوئی, بابا آج مجھے سینے کی ضرورت ہے. اس موقع پہ بی بی نے آ کے بابا کی قبر پہ فرمایا, لو سبت علیہ مصائب, بابا ایسے مصائب ٹوٹے ہیں, ایسے غم کے پہاڑ ٹوٹے ہیں, بابا ایسے دکھ ملے ہیں, اگر یہ روشن دنوں پہ نازل ہوتے سیاہ راتوں میں بدل جاتے, لیکن بابا اس سے بڑا دکھ یہ ہے کہ آپ کا سینہ نہیں ہے, سینہ رسول نہیں, اب میں کہاں جاؤں, میں کہاں سہارا لوں, میں کدھر پناہ لوں. اور اس وقت بی بی نے اپنا چہرہ قبر رسول سے مس کیا اور فریادیں کرنے لگی, لپٹ کر قبر سے, جس طرح رسول اللہ سے لپٹ کر رویا کرتی تھی. یہ تو ان دنوں کی بات ہے
کہ ابھی بی بی پر بہت سارے اور مصائب ابھی نازل نہیں ہوئے تھے، کچھ مصائب اس کے بعد نازل ہوئے، اور بی بی پر ایک پہاڑ مصیبت کا یہ ٹوٹا کہ جب دربار میں گئی خطبہ دینے، روئی، فریاد کر کے روئی، بی بی بلند آواز سے روئی، زہرا اطہر کو اس قدر بلند آواز سے روتا ہوا کسی نے نہیں دیکھا تھا، اتنی دکھی آواز سے روئی، مسجد میں کوہرام برپا ہو گیا۔ آپ ذہن میں رکھیے کہ مسجد میں جو لوگ بیٹھے تھے ان کو سیدہ سے اتنی زیادہ ہمدردی نہیں تھی، چونکہ بے دردی، ان کی بے دردی کی وجہ سے زہرا کو مسجد میں آنا پڑا، خطبہ دینا پڑا، وہ کوئی ہمدرد نہیں تھے، لیکن زہرا کی فریادوں نے ان کی چیخیں نکال دیں۔ مسجد میں کوہرام برپا ہوا، مرد روئے، ہر ایک رویا، دیر تک گریہ کیا، پھر اس کے بعد ماحول تھما، بی بی نے خطبہ دیا۔ خطبہ دینے کے بعد پھر زہرا روئی، لیکن اس رونے میں فرق تھا، خطبے سے پہلے کا رونا اور طرح کا رونا تھا، خطبے کے بعد کا رونا اور طرح کا رونا تھا۔ خطبے کے بعد کے رونے میں یہ فرق آ گیا کہ زہرا اطہر میں طاقت ختم ہو گئی، خطبہ دے کے مسجد سے باہر نکلتی ہے، کبھی اٹھتی ہیں کبھی بیٹھتی ہیں، خواتین پوچھتی ہیں بی بی کیا ہو گیا، در تو نزدیک ہے، حجرہ تو نزدیک ہے، کبھی اٹھتی ہیں کبھی بیٹھتی ہیں۔ زہرا فرماتی ہے میری طاقت ختم ہو گئی ہے، قدم اٹھانا مشکل ہو گیا ہے، در مسجد سے در زہرا تک فاصلہ نہیں ہے لیکن وقت زیادہ لگ گیا۔ امیر المومنین مضطر و مضطرب گھر کے اندر منتظر ہیں، جب زہرا اندر گھر میں داخل ہوتی ہیں، در کا پردہ ہٹتا ہے، امیر المومنین نے زہرا کو روتے ہوئے دیکھا، گھر کے صحن میں ریت پہ بیٹھ جاتی ہیں اور فریادیں کرتی ہیں اور رونا شروع کرتی ہیں۔ امیر المومنین پوچھتے ہیں بی بی لگتا ہے آپ کو حق نہیں دیا گیا۔ فرماتی ہیں اے ابل حسن، اے کاش فقط اتنا ہی ہوتا، مجھے حق نہ دیا جاتا، علی مجھے جھٹلایا گیا ہے، میری تکذیب کی گئی ہے، مجھ سے گواہ مانگے جا رہے ہیں۔ اور اس کے بعد بی بی نے فرمایا اے کاش میں مر گئی ہوتی، میں یہ دن نہ دیکھتی، اے کاش میں موجود نہ ہوتی۔ اللہ لعنۃ اللہ علی الظالمین، فسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون۔ اللہم بحق اسمک العظیم الاعظم الاعز الاجل الاکرم، یا اللہ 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 یا اللہ۔ خداوندہ بحق اسماء حسنا خود، بحق اولیاء، بحق شہداء، بحق رسول اللہ، بحق آل رسول، بحق سید الشہداء، پروردگارا ہمارے اس قلیل سے ذکر کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ خدا بندہ تمام مرحومین کو جوار رحمت میں مقام نصیب فرما، خصوصاً یہ مرحوم عالم بزرگوار آغائے انصاری جو اس دنیا سے رخصت ہوئے ہیں، ظاہر حسین، پروردگارہ ان کی مغفرت فرما۔ خدا بندہ انہیں جوار رحمت میں مقام نصیب فرما، انہیں سید الشہداء کے ساتھ معشور فرما، ان کی اولاد کو، ان کے سوگواروں کو صبر عطا فرما۔ خدا بندہ جو علیل ہیں، مریض ہیں، انہیں شفاء کاملہ نصیب فرما، جو کسی مصیبت و مشکل و درد و رنج میں مبتلا ہیں، ان کے تمام مسائل و مشکلات کو برطرف فرما۔ خدا بندہ امت مسلمہ کو ظلم و ستم سے نجات عطا فرما، ان ظالمین کو ظلم سمیت نیست و نابود فرما، امت اسلامیہ کو فتنوں سے رہائی عطا فرما، فتنہ تکفیریت کو محو فرما، اس کے بانیوں اور حامیوں کو رسوا فرما۔ خدا بندہ بحق محمد و آل محمد حزب اللہ کو کامیابی نصیب فرما، سید مقاومت سید حسن نصر اللہ کی حفاظت فرما،
رہبر معظم انقلاب اسلامی کا سایہ دراز فرما، انقلاب اسلامی کو دشمنوں کے شر سے محفوظ فرما، انقلاب اسلامی کو انقلاب امام زمان سے متصل فرما، مملکت پاکستان کی حفاظت فرما، اس ملک کو اندرونی بیرونی دشمنوں کے شر سے محفوظ فرما، ملک کے اندر امن و امان قائم فرما، ملک کے ساتھ خیانت کرنے والوں کو رسوا فرما، پروردگارہ ملت پاکستان کو بیداری و شعور عطا فرما، ان کے اندر احساس عزت و غیرت بیدار فرما، خدا بندہ بحق محمد و آل محمد عزاداران سید الشہداء جہاں کہیں بھی ہیں، بالخصوص سعودی عرب میں، یمن میں، بحرین میں، لبنان میں، شام میں، عراق و بالاخص پاکستان میں، ان کے عزت و مال و جان و ناموس کی حفاظت فرما، اپنے ولی حق ولی اللہ العظم جل اللہ تعالی فرج و شریف کا جلد از جلد ظہور فرما، ہمیں حضرت کے آوان و انصار میں سے ہونے کی توفیق عطا فرما، تمام مرحومین کے لیے، حاضرین مجلس کے مرحومین کے لیے، بالخصوص مرحوم آغا انصاری کے لیے اور اس خاندان کے دیگر مرحومین کے لیے، شہداء اسلام و امام شہداء حضرت امام خمینی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ کے لیے سورہ فاتحہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. اللہم تقبل منا انک انت السمیع العلیم، برحمتک یا ارحم الراحمین. درود پڑھیے محمد و آل محمد.